السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا، وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه، وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني، أو كما قال. میرے محترم بھائی اور دوستو، آپ بھائیوں سے ملاقات یہ اللہ کی تقدیر ہے، کہاں پاناما کہاں پاکستان، اللہ نے پہنچایا اس کا احسان ہے، دین کی نسبت سے ہم جمع ہیں. آپ سے آپ تشریف لائے، آپ کی مہربانی ہے. ایک بات میں نے آج آپ سے کرنی ہے، اور اگر آپ احسان فرمائیں گے اور کل تشریف لائیں گے وہ جو دوسری مسجد ہے عشاء کے بعد، تو ایک بات میں نے کل آپ سے کرنی ہے. میں جب سے میرے سر میں درد ہے تو دونوں باتیں کروں گا تو لمبا ہو جائے گا، تو پھر آپ بھی تھکیں گے، میں پہلے ہی تھکا ہوا ہوں. تو ایک بات میں آج کرنا چاہتا ہوں، ایک انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے ہمت توفیق دی تو کل کروں گا. تو آپ میرے اوپر احسان فرمائیں، جیسے آپ آج تشریف لائے ہیں کل بھی تشریف لائیں، جو دوست نہیں آ سکے ان کو بھی ساتھ لے کر آئیں. دنیا میں ہم کیوں پیدا ہوئے ہیں اور کس نے پیدا کیا ہے، یہ کتنا بڑا اہم سوال ہے. کس نے پیدا کیا ہے، کیوں آ گئے، کیوں مر جاتے ہیں، مر کے کہاں چلے جاتے ہیں، بھاگ دوڑ لگی ہوئی ہے کمائیوں کی، کماتے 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 ایک دم سب چھوڑا اور جا کر قبر میں سو گئے. جیسے میتھمیٹک کا قاعدہ ہے کہ بڑے سے بڑے عدد کو زیرو سے ضرب دو تو وہ زیرو ہو جاتا ہے، ون ملین انٹو زیرو زیرو، اور ون بلین انٹو زیرو زیرو، اور ون ٹریلین انٹو زیرو زیرو. تو بھائیو، جو کچھ آپ بناؤ گے یا میں بناؤں گا، جو کچھ آپ کماؤ گے یا میں کماؤں گا، جب یہ موت سے ضرب کھائے گا تو زیرو ہو جائے گا. عزت شہرت دولت بلندی انٹو موت زیرو، گمنامی فقر ذلت پستی موت سے ضرب زیرو، حکومت وزارت صدارت موت سے ضرب لگی زیرو، جھونپڑا بیماری غربت ضرب موت زیرو. میں مکہ میں تھا جب ملک فہد مرحوم فوت ہوئے. ملک فہد کی بڑی خدمت ہے مسجد نبوی اور حرم کے لیے. تو عصر کے بعد جنازہ تھا غائبانہ، تو وہاں اعلان ہوتا ہے الصلاۃ علی المیت. جب وہ جنازہ ہوتا ہے تو کہتے ہیں بھائی میت کی نماز کے لیے سب تیار ہو جاؤ. تو میرے ذہن میں تھا کہ آج ان کا بادشاہ مرا ہے،
اس کو کیا کہیں گی؟ تو عصر کے بعد میں کان کھڑے کر کے بیٹھا ہوا تھا کہ اب یہ کیا اعلان ہوگا. ہر نماز کے بعد تو ہم اعلان سنتے ہیں الصلاۃ علی المیت, مردہ کی نماز پڑھو بھائی. میں آج ملک فہد کا جنازہ ہونے لگا ہے تو کچھ تو لمبے چوڑے ساتھ ملائیں گے آگے پیچھے. تو بڑی حسرت ہوئی جب کانوں میں یہ آواز سنی الصلاۃ علی المیت, میت کی نماز. مرتے ہی سارے ٹائٹل اڑ جاتے, وہ ملک ہو, وزیر ہو, مولانا ہو, پروفیسر ہو, ڈاکٹر ہو, انجینئر ہو, لائر ہو, وہ بزنس مین ہو, وہ سائنسدان ہو, لیکن جب موت کے ساتھ ضرب لگتی ہے تو زیرو ہو جاتا. اسی وقت سارے ٹائٹل زیرو ہو جاتے اور گھر والے کہتے ہیں ڈیڈ باڈی اٹھاؤ, ڈیڈ باڈی اٹھاؤ. کوئی نہیں کہتا ابا کو اٹھاؤ, کوئی نہیں کہتا اما کو اٹھاؤ, کوئی نہیں کہتا بھائی کو اٹھاؤ. میت اٹھاؤ بھائی, میت اٹھاؤ بھائی, ڈیڈ باڈی اٹھاؤ بھائی. ساری زندگی کی محنت اگر یوں ہی ختم ہونی ہے تو اس زندگی کا فائدہ کیا ہے, اس کمانے کا فائدہ کیا ہے, اس بنانے کا فائدہ کیا ہے؟ بنا بنا تھک گئے, کما کما تھک گئے, اور پھر مر کے جا کے اتنی سی جگہ میں جا کے سو گئے. اتنا بڑا گھر بنایا اور آخر میں جا کے اتنی سی جگہ میں جا کے سو گئے, مٹی کی چادر اوڑی اور مٹی میں مٹی ہو کر قبر کا نشان بھی ختم ہو گیا. سب سے بڑا دنیا کا فتح کرنے والا چنگیز خان گزرا ہے, اس کی قبر کا نشان آج تک معلوم نہیں کہاں ہے. تو اب یہ میں نے سوال اٹھایا ہے کہ ہمیں کس نے بنایا, ہمیں کیوں بنایا, ہم سے کیا چاہتا ہے, موت کیا چیز ہے, موت کے بعد کچھ ہے یا زیرو ہے. ان سوالوں کا جواب دنیا میں کسی کے پاس کوئی نہیں. اتنا انسان ترقی کر گیا, خلاؤں کو ڈھونڈ لیا, سمندر کے نیچے دیکھ لیا, پہاڑوں کے اندر اتر کے دیکھ لیا, 6-6 کلومیٹر نیچے جا کر تیل نکال لیا, خزانے نکال لیے, اور کتنا آسان سا سوال ہے, مجھے کس نے پیدا کیا ہے, پتا کوئی نہیں, کیوں پیدا کیا ہے, پتا کوئی نہیں, مر کیوں جاتے ہیں, پتا کوئی نہیں. موت کسے کہتے ہیں, میڈیکل سائنس میں موت کسے کہتے ہیں, اس کے 200 جواب ہیں کہ موت شاید یہ ہے, شاید یہ ہے, شاید یہ ہے, شاید یہ ہے, اور اس میں سے ایک بات بھی ٹھیک نہیں, کیونکہ انسان کا علم یہاں آ کے ختم ہو جاتا. 4 مہینے کے بعد زندگی کیسے شروع ہو جاتی ہے, بچہ کیوں حرکت میں آ جاتا ہے, وہ کیوں اس کے اندر زندگی دوڑنے لگتی ہے, وہ 4 مہینے کے بعد کیا ہوتا ہے, کیا چیز اندر جاتی ہے جسے یہ سب کچھ ہو جاتا ہے, پھر ایک دم انسان چلتا پھرتا ختم ہو جاتا ہے, اندر میں سے کیا نکلا ہے. پھر جب اس کو ہم قبر کے سپرد کر رہے ہیں, ہندو جلا دیتے ہیں, ہم زمین میں دفن کر دیتے ہیں, یہودی عیسائی زمین میں دفن کرتے ہیں, ہندو جلا کے راکھ بنا دیتے ہیں, سکھ جلا دیتے ہیں, تو یہ سب کہاں چلے جاتے ہیں, راکھ بن کے اڑ گئے کہاں گئے, مٹی میں جا کے بھی مٹی ہو گئے, کچھ عرصے کے بعد قبر کھودو تو تھوڑی سی مٹی پڑی ہوگی اور کچھ بھی نہیں. تو اتنے بڑے اہم سوالات ہیں, ان کا جواب ڈھونڈے بغیر اگر مر گئے تو بڑے گھاٹے میں جائیں گے. جو لوٹ آئیں تو کچھ کہنا نہیں, بس دیکھنا انہیں غور سے, جنہیں منزلوں پہ خبر ہوئی کہ یہ راستہ کوئی اور تھا. ساری زندگی چل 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 چل, جب پہنچے جسے منزل سمجھا تھا, وہاں پہنچے تو پتہ چلا میں تو غلط آ گیا, واپس جانے کا وقت ہی کوئی نہیں, شام ہو چکی. تو بھائیو, ان سوالوں کا جواب بنانے والے نے خود دیا ہے. اتنی بڑی کائنات ہے, کس نے بنائی, اتنے بڑے سمندر, 2 بڑے سمندروں کے کناروں پر آپ بیٹھے ہوئے ہیں, ایک طرف آپ کے پیسیفک ہے, ایک طرف آپ کے اٹلانٹک ہے,
یہ کس نے بنایا ہے اور کون اتنے بڑے پانی کو اچھلنے سے روکے ہوئے ہے؟ اتنا سا تو پاناما ہے، 80 مائل کی چوڑائی ہے، سمندر کی ایک موج ادھر سے آ جائے تو یہ ختم ہے، ادھر سے آ جائے تو یہ ختم ہے، تو کون ہے جو موجوں کو کنارے پہ آ کے روک دیتا ہے، آگے نہیں بڑھنے دیتا؟ کس نے یہ سارا نظام بنایا ہے؟ تو یہاں کر انسانی علم ختم ہے، اسے سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ کون ہے بنانے والا۔ تو اس کا جواب اللہ دیتا ہے، ان ربکم اللہ، تمہارا رب اللہ ہے، الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام، جس نے تمہیں بنایا اسی نے زمین آسمان کو بنایا، یغشی اللیل النہار یطلبہ حثیثا، جس نے تمہیں بنایا اسی نے دن رات کو بنایا، آگے پیچھے چلایا، الشمس والقمر والنجوم مسخرات بامرہ، جس نے تمہیں بنایا اسی نے سورج چاند ستاروں کو بنا کر اپنے تابع کر لیا، الا لہ الخلق والامر، غور سے سنو، بنانے والا بھی اللہ ہے اور حکومت کرنے والا بھی اللہ ہے، فتبارک اللہ رب العالمین، وہ رب ہے ساری کائنات کا بنانے والا جس نے یہ سب کچھ بنایا ہے۔ پھر میری باری آئی، مجھے کس نے بنایا ہے، آپ کو کس نے بنایا ہے؟ مجھے ملتان پاکستان میں پیدا کیا، آپ کو پاناما میں پیدا کیا، یا گجرات ہندوستان میں، کراچی میں پیدا کیا، کون ہے؟ تو میرا اس کا جواب بھی میرے اللہ نے دیا، وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ ثُمَّ خَلَقْنَا النُطْفَةَ عَلَقَةً فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا فَقَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا ثُمَّ أَنشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ فَتَبَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ۔ اس کا جواب بھی اللہ نے دیا کہ میں نے تمہیں مٹی سے نکالا غذا کی شکل میں، پھر غذا سے نکالا ایک قطرے کی شکل میں، ایک قطرے کی شکل میں، پھر اس کو میں نے ماں کے پیٹ میں ٹھکانہ دیا ایک نطفے کی شکل میں، ایک جونک کی شکل میں، ایک لوتھڑی کی شکل میں، اس میں ہڈیوں کو پرویا، ہڈیاں ڈالی، اس پر روپ بنایا۔ تم روشنی میں چیز بناتے ہو، تمہارا رب تین اندھیروں میں بناتا ہے، اور ایک وقت میں کروڑوں بچے بنا رہا ہے، کسی ایک کا آئی شیڈ دوسرے کے ساتھ مل نہیں رہا، کروڑوں بچے بنا رہا ہے، کسی ایک کے کان دوسرے کے کان کے جیسے نہیں بنا رہا، کسی ایک کی انگلی دوسرے کی انگلی جیسی نہیں بنا رہا، ہر ایک الگ الگ بنا رہا ہے، حتیٰ کہ اندر کا جو سسٹم ہے وینز کا، وہ بھی ہر ایک کی الگ الگ اللہ تعالیٰ نے راستے بنائے ہیں، کسی ایک کا بھی اندر کا سسٹم بھی ایک جیسا نہیں بنایا۔ ایک وقت میں اتنے کروڑوں بچے بناتا ہے اور کہیں خطا نہیں کھاتا، تو کہتا فتبارک اللہ احسن الخالقین، دیکھا تمہارا رب کیسا خوبصورت ہے بنانے والا۔ تو جواب اللہ نے دیا ہے کہ اس کائنات کا بنانے والا اللہ ہے۔ پھر اللہ نے ایک اور طرح ہمیں سمجھایا، سوال اٹھایا، امن خلق السماوات والارض، اچھا تم ہی بتا دو زمین آسمان کس نے بنائے ہیں، وَأَنزَلَ لَكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً، یہ روزانہ پاناما پہ بارش کون کرتا ہے؟ پاکستان میں 6-6 مہینے گزر جاتے ہیں، قطرہ نہیں گرتا، سعودی عرب میں سال سال گزر جاتا ہے، ایک قطرہ نہیں گرتا، یہاں روزانہ بارش کون برساتا ہے؟ فَأَنبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ، اور پورے پاناما کو سرسبز خوبصورت کس نے بنایا ہے؟ مَا كَانَ لَكُمْ أَن تُنبِتُوا شَجَرَهَا، تم ایک درخت اپنی طاقت سے پیدا کر کے دکھاؤ، ایک بیج بنا کے دکھاؤ، ایک دانہ بنا کے دکھاؤ، ایک پتہ بنا کے دکھاؤ۔ یہ سوال اٹھایا، پھر آگے دعویٰ کیا، أَإِلَٰهُمَّ اللَّهُ، کوئی ہے اللہ کے سوا یہ سب کچھ کر کے دکھائے، کوئی ہے اللہ سوا، أَإِلَٰهُمَّ اللَّهُ، کوئی ہے اللہ کے سوا، کوئی نہیں، کوئی نہیں، کوئی نہیں۔
پھر اللہ ہم سے گلہ کرتا ہے، بل ہم قوم یعدلون، پھر تم مجھے چھوڑ کے کہاں چلے جاتے، میں بلاتا ہوں تم منہ موڑ کے چلے جاتے، اذکرک وتنسانی، میں یاد رکھتا ہوں تم بھول جاتے ہو، استترک ولا تخشانی، میں تیرے گناہوں کو چھپاتا ہوں تم دلیر ہو جاتے ہو، حیا کرنے کی بجائے بے حیا ہو جاتا، میں احسان کرتا ہوں، اخلق ویعبد غیری، ارزق ویشکر سوائی، پیدا میں کرتا ہوں سجدہ کسی اور کو کرتے ہو، رزق میں دیتا ہوں شکر کسی اور کا ادا کرتے ہو، یہ کیا تم کرتے ہو؟ خیری الی العباد نازل وشرهم الی صاعد، روزانہ میری رحمتیں تم پر بارش کے قطروں کی طرح برستی ہیں اور روزانہ تمہارے گناہ نحوست بن کے اوپر اٹھتے ہیں، میں دیکھتا ہوں، میں قربان جاؤں اپنے رب کی رحمتوں پر، ما من یوم الا والبحر یستأذن ربہ فی ان یغرق ابن آدم، میرے رب کی قسم روزانہ یہ دونوں سمندر اللہ سے پوچھتے ہیں، یا اللہ اجازت ہو تو چڑھ جائیں، اتنا زنا ہو رہا ہے، اتنا کفر ہو رہا ہے، اتنا ظلم ہو رہا ہے، اتنی نافرمانی ہو رہی ہے، یا اللہ اجازت ہو تو ہم چڑھ جائیں، ہماری لگام چھوڑ دے، پھر دیکھ ہم کیسے چڑھتے ہیں، تو سمندر کو آنے میں تو دو چار منٹ لگیں گے، دس منٹ لگیں گے، یہ زمین جس پہ آپ بیٹھے ہوئے ہو، میں بیٹھا ہوں، والارض تستاذن فی ان تبتلعه، زمین کہتی ہے میرے مولا اگر تو اجازت دے تو میں یہیں پھٹ کے ان کو اندر لے جاؤں، نشانے مٹا دوں، والملائکۃ تستاذن فی ان تعجله وتهلکه، فرشتے کہتے ہیں یا اللہ تو اجازت دے تو ہم اتر کے انہیں اڑا دیں، تیرا کھا کے تیری نافرمانی، جن چیزوں سے روکا ان کو کھلم کھلا کر رہے ہیں، جن کو کرنے کا کہا اس کی طرف قدم نہیں اٹھ رہا، یا اللہ اجازت دے، اللہ کیا کہتا ہے؟ جس کی نافرمانی ہو رہی، زمین تو ادنا چیز ہے، پانی ادنا چیز ہے، انسان اعلیٰ چیز ہے، تو جس کی نافرمانی ہو رہی اس سے زیادہ غصہ آنا چاہیے، اللہ جواب میں کیا کہتا ہے؟ دعو عبدی فانا عالم بعبدی منکم، خاموش ہو جاؤ، پیچھے ہٹ جاؤ، میرے اور میرے بندے کے درمیان دخل مت دو، میں اپنے بندے کو تم سے بہتر سمجھتا ہوں، ان کان عبدکم فشانکم بہ و ان کان عبدی فمنی و الی عبدی، اگر یہ تمہاری مخلوق تم نے پیدا کیا ہے، اے سمندر، اے زمین، اے فرشتوں، تو پکڑو، جکڑو، مارو، مٹاؤ، اور اگر میں نے پیدا کیا ہے تو چپ ہو جاؤ، میں اپنے بندے کا انتظار کر رہا ہوں، میں جانوں میرا بندہ جانے، تو وہ سوال اٹھتا ہے کہ یا اللہ تو یہ جو سب کچھ تو دیکھ رہا ہے تو کچھ کرتا کیوں نہیں، تو اللہ تعالیٰ کے جواب دیتے ہیں، ان اتانی لیلن قبلتہ وان اتانی نہارن قبلتہ من اعظم منی جودن و کرما سمیت نفسی جوادن کریما، اللہ تعالیٰ جواب میں فرماتا ہے، آہا، کہ میں اس بندے کی توبہ کا انتظار کر رہا ہوں، جس رات یہ توبہ کرے گا میرے دروازے کھلے دیکھے گا، جس دن یہ توبہ کرے گا میرے دروازے کھلے دیکھے گا، جوانی میں توبہ کرے گا میری رحمت تیار ہے، بڑھاپے میں توبہ کرے گا میری رحمت تیار ہے، عمر گزر گئی، عمر تو کٹی عشق بتا میں مومن، عمر گزر گئی، نظر نہیں آتا، دانت کوئی نہیں، چلا نہیں جاتا، لاٹھی ہاتھ میں ہے، ویل چیئر پر ہے، وہ کہتا ہے یا اللہ میں توبہ کرنا چاہتا ہوں، لوگ کہتے ہیں تو اب بڑھاپے میں توبہ کرے گا، تیری توبہ کا کیا فائدہ، اور میرا رب کہہ رہا ہے جب آئے گا میرا دروازہ کھلا پائے گا، آ تو صحیح، مجھ سے ہے کوئی بڑا سخی، کوئی ہے مجھ سے بڑا کرم والا، تو میں اپنے بندے کی توبہ کا انتظار کرتا ہوں، میں اپنے بندے کی توبہ قبول کرنے کے لیے کتنا ظرف رکھتا ہوں، کہ خود اللہ نے فرمایا میرے بندہ، میری بندی، اتنے گناہ کر پاناما میں کہ زمین سے اٹھا اور اس کو ایسے اوپر رکھتا جا، رکھتا جا، رکھتا جا، زمین سے لے کر آسمان تک اپنے گناہوں کو پہنچا دے، کوئی اتنے کر سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کہا کر لو، کر لو، آسمان تک پہنچا دو، پھر صرف ایک دفعہ کہو یا اللہ معاف کر تو میں سارے معاف کروں گا، سارے، ولا ابالی، مجھے کیا پرواہ ہے، مجھے کون روکنے والا ہے، مجھے کون ٹوکنے والا ہے، اے اللہم اللہ، ہے کوئی تیرے رب کے سوا بنانے والا،
بل ہم قوم یعدلون، پھر مجھے کیوں چھوڑ کے اوروں کے پاس جاتے ہو؟ سوالیہ انداز، امن جعل الارض قرارا، زمین کو ٹھہرنے کے لیے کس نے بد تیار کر کے دیا؟ وجعل خلالها انہارا، دریا کس نے بنائے؟ وجعل لها رواسیا، یہ خوبصورت پہاڑ کس نے گاڑے؟ وجعل بین البحرین حاجزا، کڑوے میٹھے پانی کو الگ کس نے کیا؟ آپ کے بیچ میں ایک میٹھا پانی کی ایک میٹھے پانی کی جھیل ہے اور دو طرف دو بڑے کڑوے سمندر ہیں، تو کون ہے جو کڑوے؟ حالانکہ اگر میرا رب کہتا ہے مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان، میں پانیوں کو چلاتا ہوں کڑوے اور میٹھے کو، کڑوے کو میٹھے میں نہیں جانے دیتا، میٹھے کو کڑوے میں نہیں جانے دیتا، اگر میرا رب اپنا حکم واپس لے لے تو یہ دونوں طرف سمندر کا پانی زمین کے اندر سے گزرتا ہوا سارے پاناما کے پانی کو کڑوا کر دے گا، ساری زمین کے پانی کو کڑوا کر دے گا، پوری دھرتی میں ایک قطرہ میٹھا پانی کسی کو نہیں ملے گا اگر میرا رب صرف اپنا پردہ واپس لے لے۔ وجعل بین البحرین حاجزا، زمین کس نے ٹھہرائی؟ پہاڑ کس نے گاڑے؟ دریا کون بہاتا ہے اور پہاڑوں کو کون یہاں گاڑتا ہے؟ الہم مع اللہ، کوئی ہے اللہ کے سوا؟ کوئی ہے اللہ کے سوا؟ الہم مع اللہ، کوئی ہے اللہ کے سوا؟ کوئی نہیں اللہ، پھر اللہ گلہ کرتا ہے، بل اکثرہم لا یعلمون، لیکن تم میں زیادہ تو مجھے جانتے ہی کوئی نہیں، مجھے مانتے ہی کوئی نہیں، پہلے خبر دی، پھر سوال کیا، پھر دعویٰ کیا، سبحان کیا خوبصورت انداز سے اللہ سمجھاتا ہے، پھر کہتا میں نے بنایا، کہتا کس نے بنایا؟ اللہ کے سوا کوئی ہے بنا کے دے سکتا ہے؟ ایک پتھر بنایا تھا، پھر دعویٰ کرتا ہے، الم نجعل الارض مہادا، الم نجعل الارض مہادا، میرے سوا کون ہے جس نے زمین کو بچھایا؟ میں نے ہی تو زمین کو بچھایا، بل جبال اوتادا، میں نے ہی تو پہاڑوں کو گاڑا، وخلقناکم ازواجا، میں نے ہی تو تمہیں مرد عورت بنایا، وبنینا فوقکم سبعا شدادا، میں نے ہی تو سات آسمان بنائے، وجعلنا فیہا سراجا وہاجا، میں نے ہی تو سورج کو چمکایا، وانزلنا من المعصرات ماء ثجاجا، بادلوں سے پانی میں نے ہی تو برسایا، لنخرج به حبا ونباتا، تاکہ میں نے ہی تو اس میں سے پھل پھولوں کو نکالا، وجنات الفافا، اور باغات بنائے، تو کوئی ہے تیرے رب کے سوا جو سب کچھ کر کے دکھا دے؟ تو یہ اللہ جواب دیتا ہے کہ اس کائنات کا بنانے والا ایک ہے جس کا نام اللہ ہے، وہ کیسا ہے؟ لا الہ الا ہو، کوئی اس کے سوا معبود نہیں، وہ کیسا ہے؟ وَهُوَ الَّذِي فِي السَّمَاءِ إِلَٰهٌ وَفِي الْأَرْضِ إِلَٰهٌ، وہ زمین میں بھی بادشاہ ہے، آسمان میں بھی بادشاہ ہے، وہ کیسا ہے؟ رب المشرق والمغرب، وہ مشرق کا بھی رب ہے، وہ مغرب کا بھی رب ہے، وہ کیسا ہے؟ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، زمین بھی اس کی، آسمان بھی اس کا، وَمَا بَيْنَهُمَا، درمیان بھی اس کا، وَمَا تَحْتَ الثَّرَى، زمین کے نیچے بھی اس کا، وہ کیسا ہے؟ وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى، تم زور سے بولو میری طرح، یا تم آہستہ بولو کسی کے کان میں، یا بولو بھی نہیں، صرف دل کی زبان سے بات کرو۔ میں نے کچھ کہا ہے، آپ کو پتا چلا؟ میرے کانوں نے بھی نہیں سنا، چونکہ میری زبان سے لفظ نہیں نکلا، صرف میرا دل بولا ہے تو اس کو میرے کانوں نے نہیں سنا۔ آپ کا رب کہہ رہا ہے میں وہ بھی سنتا ہوں۔ اخفا، اخفا کہتے ہیں دل کی بات کو، سر کہتے ہیں کان میں بات کرنا، اور جہر کہتے ہیں جیسے میں کر رہا ہوں۔ تو اونچی بولو سنتا ہے، آہستہ بولو سنتا ہے، ہونٹ بند کر لو، زبان تالو سے لگاؤ، ہونٹ سیلو، اور دل کی دھڑکنوں سے بولو تو میرا رب وہ بھی سنتا ہے۔ وہ کون ہے؟ اللہ۔
وہ کیسا ہے؟ لا الہ الا ہو. صفات میں کیسا ہے؟ لہ الاسماء الحسنى. کیسے خوبصورت ناموں کا مالک ہے؟ الرحمن الرحیم، الملک القدوس، السلام المؤمن، المهيمن العزیز، الجبار المتکبر، الخالق الباری، المصور الغفار، القهار البهاب، الرزاق الفتاح، العلیم القابض الباسط، الخافض الرافع، المعز المذل، السميع البصير، الحكم العدل، اللطيف الخبير، الحليم العظيم، الغفور الشكور، العلي الكبير، الحسيب الجليل، الكريم الرقيب، المجيب الواصح، المجيد الباعث، الشهيد الحق، الوكيل القوي، المتين الولي، الحميد المحصي، المبد المعيد، المحيي المميت، الواجد الماجد، الواحد الأحد، الصمد القادر، المقتدر، المقدم، المؤخر، الأول، الآخر، الظاهر، الباطن، الوالي، المتعال، البر، التواب، المنتقم، العفو، الرؤوف، مالك الملك، ذو الجلال والإكرام، المقسط، الجامع، الغني، المغني، المانع، الضار، النافع، النور، الهادي، البديع، الباقي، الوارث، الرشيد، الصبور، جل جلاله، ذلكم الله ربكم الحق، يه ميرا آبك الله. بھائیو، زندگی کا پہلا سبق ہے اللہ کو پہچانو. ڈالر سے پہلے اللہ کو پہچانو، تجارت سے پہلے اللہ کو پہچانو، حکومت سے پہلے اللہ کو پہچانو، اپنی ضروریات سے پہلے اللہ کو پہچانو. کون ہے جس نے یہ سب کچھ بنایا؟ کیوں بنایا؟ کیوں بنایا؟ اس کا جواب بھی اللہ نے دیا. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. اس لیے بنایا ہے کہ ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ تم میں سب سے خوبصورت عمل کون کرتا ہے. انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لہا لنبلوہم ایہم احسن عملا. میں نے زمین کو بہت خوبصورت بنایا تاکہ میں دیکھوں کہ ادھر کون دوڑتا ہے، میری طرف کون آتا ہے، اس پر کون جان لگاتا ہے، مجھے کون راضی کرتا ہے. یہ جواب بھی اللہ نے دیا کہ تم یہاں ٹیسٹ میں ہو. یہ دنیا آئیڈیل ہوم نہیں ہے، نہ اسے بنایا جا سکتا ہے. یہ چھوڑ جانے والی جگہ ہے، یہ مٹ جانے والا مقام ہے. اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا، اسی سے سکندر صفات بہارا، ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا، پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹھ سارا. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے. ٹک ہرس و حوس کو چھوڑ میاں، مت دیس بدیس پھرے مارا، قزاق اجل کا لوٹے ہے، قزاق ڈاکو، پرانی اردو، قزاق ڈاکو، اجل موت وغیرہ، قزاق اجل کا لوٹے ہے، دن رات بجا کر نقارا. دنیا کے ڈاکو تو چھپ کے آتے ہیں نا، اور یہ ڈاکو کھل کے آتا ہے اور ڈنکے کی چوٹ پہ آتا ہے، اعلان کر کے آتا ہے، آ رہا ہوں. کیا بدیا بھینسا بیل شتر، کیا گونی پلا سر بھارا، کیا گیہوں چاول موٹ مٹر، کیا آگ دھواں اور انگارا، سب ٹھاٹھ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا. اٹھتے جنازے دیکھو، لمبی پاناما کی بلڈنگیں نہ دیکھو، یہاں کے مال نہ دیکھو، شاپنگ مال نہ دیکھو، یہاں کے شاپنگ سینٹر نہ دیکھو، یہاں کی ٹوٹی قبریں دیکھو، شکستہ قبریں دیکھو، جن پر آج فاتحہ پڑھنے والا بھی کوئی نہیں ہے. تو بھائیو، یہ اللہ نے جواب دیا ہے کہ کائنات کا مالک اللہ ہے. کوئی شریک ہے؟ لا شریک لہو. کوئی وزیر ہے؟ لا وزیر لہو. کوئی مثل ہے؟ لا مثل لہو. کوئی مثال ہے؟ لا مثال لہو. کوئی مقابل میں ہے؟ لا ند لہو. کوئی ٹکر میں ہے؟ لا ضد لہو. کوئی ہمسر ہے؟ هل تعلم لہو سمیا.
الغنی لا ظہیر له، العلیش لا سمیع له، لا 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 لا، ہر طرف تو اللہ نے لا لا کے ساتھ کائنات کو زیر و زبر کر دیا ہے کہ جو ہے اللہ ہے، اللہ کے سوا ہر شے لا ہے، جو لا کہا وہ لا ہوا، وہ لا بھی اس میں لا ہوا، جز لا ہوا، کل لا ہوا، پھر کیا ہوا؟ اللہ ہوا۔ میرے بھائیو، پاناما میں رہو، مکہ میں رہو، اللہ کو پہچانو، اللہ کو پہچانو، اللہ کو پہچانو، اللہ کو پہچانو، جس نے پیدا کیا، جو موت دیتا ہے۔ موت کیا ہے؟ موت کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ جواب دیتا ہے، یحیی و یمیت، میں زندگی دیتا ہوں، میں موت دیتا ہوں۔ کیسے موت دیتا ہے؟ یہ تو اللہ نے بتا دیا ایک اجمالی طریقے پر، مختصر بتایا، یحیی و یمیت، میں موت دیتا ہوں، میں زندگی دیتا ہوں۔ کیسے دیتا ہے؟ اللہ یتوفی الانفس حین موتھا والتی لم تمت فی منامھا۔ موت کیسے آتی ہے؟ تو کہ میں تمہارے جسم میں سے روح کو نکال لیتا ہوں، موت آ جاتی ہے۔ جسم سے روح کو نکالنے والا اللہ ہے۔ فلولا اذا بلغت الحلقوم وانتم حين اذ تنظرون ونحن اقرب اليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا ان كنتم غير مدينين ترجعونها ان كنتم صادقين۔ روزانہ تم دیکھتے ہو میں روح کو حلق میں لاتا ہوں، جسم بے جان کرتا ہوں، ڈاکٹروں کی ٹیموں پر سر توڑ کے لگی ہوئی ہے اور اس کو بچانے کی ساری کوشش ہو رہی ہے، اور میرا امر آ چکا روح نکالو، تو میں نکال رہا ہوں، تم لوٹا کے دکھاؤ۔ مارنے والا اللہ ہے۔ موت کے بعد پھر کیا ہوگا؟ موت کے بعد کیا ہوگا؟ یہ جواب بھی اللہ نے دیا ہے۔ موت کے بعد کیا ہوگا؟ ایک بہت بڑا طبقہ کہتا کچھ بھی نہیں ہوگا، مر گئے، مٹی ہو گئے۔ اَإِنَّا لَمَرْدُودُونَ فِي الْحَافِرَةِ اَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً۔ جو کبھی کوئی قبر سے نکل کے آیا کہ پاناما میں قبر پھٹی اور آدمی نکل کے باہر آ گیا، کون آیا ہے؟ آج تک کوئی نہیں آیا، ہم بھی مر کے واپس نہیں آئیں گے۔ جب ہڈیاں بھی چورا چورا ہو گئیں، بالکل سرما ہو گئیں، اب اسے کون زندہ کرے گا؟ آسمن وائل آیا ہمارے نبی کے پاس اور اس کے ہاتھ میں پرانی ہڈی بالکل نرم ہو گئی، تو اس نے آپ کے سامنے ہڈی کو ایسے مسئلہ ایسے، تو وہ بالکل سرما بن گئی، تو اس کو پھونک ماری تو ہوا میں اڑ گئی۔ تو وہ کہنے لگا، اے محمد، تیرا رب اسے زندہ کرے گا؟ تیرا رب اسے زندہ کرے گا؟ تو اللہ تعالی نے فوراً جبریل اتارا، کہا اس کم وقت کو بتا، اولم ير الانسان انا خلقناه من نطفه فاذا هو خصيم مبين۔ دیکھو اس کو جس کو میں نے گندے پانی سے بنایا، آج مجھ سے جھگڑا کر رہا ہے۔ وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم۔ اور مجھ سے دلیلیں مانگتا ہے اور مجھے مثالیں دیتا ہے اور مجھے کہتا ہے اس پرانی ہڈی کو کون زندہ کرے گا جو سرما بن گئی۔ قل يحييها الذي انشاها اول مره، بتاؤ میرے حبیب کہ اسے وہ زندہ کرے گا جس نے اسے بنایا اور پیدا کیا تھا۔ وهو بكل خلق عليم، ہر مخلوق پر اس کی نظر ہے، اندھیرا اجالا برابر ہے، اوپر نیچے برابر ہے، زمین کا اندر زمین کا اوپر برابر ہے، سمندر کے اوپر سمندر کے نیچے برابر ہے۔ 800 میٹر کے بعد سورج کی روشنی سمندر کے اندر سفر نہیں کر سکتی، 800 میٹر کے بعد نیچے اندھیرا ہے، کالی رات ہے، اوپر 12 بجے کا سورج ہے اور آسمان صاف ہے اور چمکتی دھوپ ہے، اور سمندر میں 800 میٹر کے بعد اندھیرا ہے، اندھیرا ہے، اور اس میں کھرب ہا کھرب، ملین ٹریلین اللہ مچھلیوں کو پیدا بھی کرتا ہے، زندگی بھی دیتا ہے، رزق بھی دیتا ہے، موت بھی دیتا ہے، غذا بھی پہنچاتا ہے، کسی ایک سے ایک لمحے کے لیے میرا رب غافل نہیں ہے۔ لا يعزب عن ربك من مثقال ذرہ، ایک ذرے سے ایک ذرہ بھی تیرے رب کی نظر سے چھپ نہیں سکتا۔ اینما تکونو یأتی بکم اللہ جمیعا، جدھر جاتے ہو چلے جاؤ، اللہ کھینچ کے واپس لائے گا، اپنے سامنے کھڑا کرے گا۔ تو موت کے بعد کیا ہے؟ میں مختصر ہر چیز کا جواب قرآن سے دے رہا ہوں۔ موت کے بعد کیا ہے؟ تو میرا رب کہتا ہے، یوم نسیر الجبال، میرا رب کہتا ہے پہلے
ایک ہے طارق جمیل کی موت اور ایک ہے کل کائنات کی موت. ابھی مارتا ہوں ایک ایک کو اور ایک دن ماروں گا سب کو. وہ کیا ہے؟ اذا وقعت الواقعہ, اس نے ہونا ہے. لیس لوقعتها کاذبہ, اسے روک کوئی نہیں سکتا, اسے جھٹلا کوئی نہیں سکتا. خافضۃ الرافعۃ, کچھ اونچے کچھ نیچے. کیسے ہوگا؟ اذا رجت الارض رجا, زمین میں زلزلہ. وبست الجبال بسا فکانت ہباء منبثا, اور پہاڑ تھر تھرائے کپ کپائے اور ریزہ ریزہ ہو گئے. یہ ایک دن آنے والا ہے. یوم تشقق السماء, آسمان پھٹے گا. اذا السماء انفطرت واذا الكواكب انتثرت واذا البحار فجرت واذا القبور بعثرت, ہر شے اکھڑ گئی, ہر شے کو اکھاڑ پچھاڑ دیا. اذا الشمس کورت, سورج. واذا النجوم انکدرت, ستارے. واذا الجبال سیرت, پہاڑ. واذا العشار عطلت, جانور. واذا البحار سجرت, یہ تمہارا دو سمندر. یہ سب میرا رب کہتا ہے مٹا دوں گا, ختم کر دوں گا, کچھ باقی نہیں چھوڑوں گا. کل من علیہا فان, ہر شے کو فنا ہے. ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام, ایک تیرے رب کو بقا ہے, باقی سب کو موت ہے. سب کو موت دے کر پھر اللہ ملک الموت سے پوچھے گا, موت کے فرشتے سے, کون باقی ہے؟ حالانکہ اللہ کو پتا کون باقی. زمین والے مر گئے, آسمان والے مر گئے, پیچھے رہ گئے چار فرشتے جنہوں نے عرش کو پکڑا ہوا ہے, اور چار فرشتے جو اللہ کے مقرب ہیں. تو اللہ تعالیٰ پوچھے گا کون باقی, وہ کہے گا یا اللہ بھائی یہ فرشتے باقی ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے عرش کے فرشتوں کو موت دے دو, تو دھڑم گریں گے عرش کے فرشتے. پھر اللہ تعالیٰ کہا کون باقی, تو وہ کہیں گے یا اللہ یہ جبریل, میکائیل, اسرافیل اور تیرا غلام. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا جبریل میکائیل مر جائیں, تو اللہ کا عرش بول پڑے گا, عرش یا اللہ جبریل میکائیل کو بچا لو. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا اسکت, فقط قطت الموت علی من کان تحت عرشی, چپ ہو جاؤ, میرے عرش کے نیچے سب کو مرنا ہے. یہ کیا دنیا ہے, یہ کیا دنیا ہے. کس کے پیچھے ایمان کے سودے ہو رہے ہیں, کس کے پیچھے جھوٹ بول بول کے مال بیچے جا رہے ہیں, کس کے پیچھے رشتے اور ناتوں کو توڑا جا رہا ہے, کس کے پیچھے بھائی بھائی سے لڑ رہا ہے. یہ کیا ہے, یہ کیا دھوکہ ہے, یہ دھوکے کا گھر, یہ مچھر کا پر, یہ مکڑی کا جالا. گزر جاؤ اس سے اپنی آخرت کا سامان تیار کرتے ہوئے. پھر اللہ کہے گا کون باقی, کہے گا یا اللہ اسرافیل اور تیرا غلام. اسرافیل کے ہاتھ میں وہ سور ہے جو پھونک رہا ہوگا. تو اللہ کہے گا اسرافیل مر جائے, وہ گیا اسرافیل, اور جو سور تھا وہ اڑ کر جیسے یہ فانوس لٹکا ہوا چھت کے ساتھ, ایسے عرش کے ساتھ جا کر وہ لٹک جائے گا سور. پھر اللہ کہے گا کون باقی, تو اب ملک الموت کی ٹانگیں کانپنے لگ جائیں گے, سب کی روح نکالنے والے کی باری آ گئی. کہ اللہ وہ سب تو اوپر تو ہے اور نیچے میں ہوں. تو میرا اللہ کہے گا مت, مر جا, تو بھی میری ایک مخلوق, خلق من خلق. تو ملک الموت ایک چیخ مارے گا, ایسی چیخ مارے گا کہ زمین آسمان ہوتے تو پھٹ جاتے, وہ پہلے ہی پھٹ چکے ہیں. سب کو موت دینے کے بعد اللہ کہے گا من کان علی شریکن فلیاتے, کوئی ہے میرے مقابلے تو آؤ آؤ. من کان علی شریکن فلیاتے, کوئی میرے مقابلے میں ہے تو آؤ آؤ. من کان علی شریکن فلیاتے, کوئی میرے مقابل ہے تو آؤ آؤ. کون آئے, سب کو تو موت دے چکا ہے. پھر اللہ زمین آسمان کو جھٹکا دے گا, کہے گا انا الملک, میں بادشاہ ہوں. پھر دوسرا جھٹکا دے گا, پھر کہے گا انا القدوس السلام المومن, میں ہوں قدوس سلام مومن. پھر تیسرا جھٹکا دے گا, پھر کہے گا انا المہیمن العزیز الجبار المتکبر. پھر اللہ تعالیٰ کہے گا این الملوک, بادشاہ کہاں ہے, این الجبارون, ظالم کہاں ہے, این المتکبرون, تکبر کرنے والے کہاں ہیں, لمن الملک اليوم, آج بادشاہ کون ہے, کوئی ہو تو جواب دے. پھر اللہ خود کہے گا للہ الواحد القہار, آج اکیلے اللہ کی بادشاہی ہے, اللہ کی بادشاہی ہے, اللہ کی بادشاہی ہے, جسے زوال نہیں, زوال نہیں. عباسی خلیفہ واثق باللہ مرنے لگا 32 سال کی عمر میں. تو جب موت نے, جب بڑا ظالم تھا, بڑے علماء شہید کے,
خلق قرآن کے مسئلے میں. تو جب موت نے جھٹکا دیا تھا کہ یا من لا یزال ملکہ ارحم من زال ملکہ, اے وہ بادشاہ جس کا ملک ختم نہیں ہو سکتا اس پہ رحم کر جس کا ملک ختم ہو گیا, ملک ختم ہو گیا. پھر اللہ تعالیٰ کہے گا انی بدأت بالدنیا ولم تکن شیئا وانا الذی اعیدها, میں نے دنیا کو بنایا میں نے مٹایا اب دوبارہ زندہ کروں گا. اب اگلا مرحلہ آ گیا, وہ کیسے ہوگا؟ وہی اللہ نے قرآن میں بتایا, وہ کیسے ہوگا؟ یوم نسیر الجبال, ہم پہاڑوں کو ہٹا دیں گے سمندر مٹا دیں گے. وتر الارض بارزا, زمین ننگی ہوگی کھلی, نہ پہاڑ نہ صحرا نہ دریا نہ سمندر نہ جھیل نہ ساؤتھ پول نہ نارتھ پول, جہاں برف جمی ہوئے. قا عن صفصفا وحشرناہم, اور پھر میں تمہیں جمع کروں گا. فلم نغادر منہم احدا, ایک بھی پیچھے نہیں چھوڑوں گا. کس لیے؟ لقد احصاہم, میں نے گھیرے میں لیا ہوگا. وعدہم عدا, ایک ایک کو گن گن کے اٹھاؤں گا. وکل آتی ہے یوم القیامت فردا, اور آج تم سب اکیلے اکیلے میری بارگاہ میں پیش کیے جاؤ گے. ولقد جئتمونا فرادا کما خلقناکم اول مرہ, میں نے تمہیں جیسے ماں کے پیٹ سے تنہا نکالا تھا آج تمہیں تنہا نکالوں گا. عراتن حفاتن غرلن, یہ حدیث کے الفاظ ہیں, ننگے بدن ننگے سر ننگے پاؤں اللہ تعالیٰ اٹھائے گا قبروں سے. ہو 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 ہو, قبر پھٹے گی, قبر پھٹے گی تو پھر کیا ہوگا؟ پھر کیا ہوگا؟ تو جنہوں نے اللہ کو ناراض کیا ہوگا وہ قبر سے نکلتے ہی کہیں گے او یہ تو وہ دن آ گیا جس سے ہمیں لوگ ڈراتے تھے, تیاری کر لو تیاری کر لو. تو کہیں گے یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا, قرآن سورہ یاسین, کہیں گے ہائے ہمیں کس نے اٹھا دیا, ارے ہمیں موت ہی دے دو یہ کس نے اٹھا دیا. تو جنہوں نے اچھی زندگی گزاری ہوگی وہ قبروں سے, وہ بھی قبروں سے نکلیں گے تو وہ ان کو جواب دیں گے, ھذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون, یہی تو وہ دن ہے جس کا اللہ نے وعدہ کیا تھا اور نبیوں نے سچی خبر سنائی تھی, اسی کے لیے تو ہم تیاری کرتے رہے تم غافل رہے. پھر میرا رب جمع کرے گا سور, کیسے جمع کرے گا؟ یومئذ تعرضون لا تخفى منکم خافیا, آج تم سب اللہ کے بارگاہ میں پیش ہوگے کوئی چھپ نہ سکے, سب کھڑے ہوئے ہیں. اور پھر کیا ہوگا؟ وجاء ربک والملک صفا صفا, پہلے فرشتے آئیں گے, پہلا آسمان, دوسرا تیسرا چوتھا پانچواں چھٹا ساتواں, ساتوں آسمان کے فرشتے آئیں گے. پھر میرے رب کا عرش آئے گا, وجاء ربک والملک صفا صفا, میرا رب آئے گا. ویحمل عرش ربک فوقهم یومئذ ثمانیہ, آٹھ فرشتوں نے عرش کو اٹھایا ہوا ہوگا, آٹھ فرشتوں نے, آج اب چار ہیں اس دن آٹھوں کے انہوں نے اٹھایا ہوا ہوگا. اور وہ اوپر سے نیچے آئے گا اللہ کا عرش, اس کی آواز اور دہشت سے سارا مجمع مرد عورت بے ہوش ہو کے گر جائے گی, سب بے ہوش ہو جائے. کیا نبی کیا شہید کیا بڑے کیا چھوٹے. پھر میرے نبی نے فرمایا سب سے پہلے مجھے ہوش آئے گا, سب سے پہلے مجھے ہوش آئے گا, میں کھڑا ہو کر دیکھوں گا تو موسیٰ علیہ السلام اللہ کے عرش کو عرش کا پایا پکڑ کے کھڑے ہوں گے. تو آپ نے فرمایا مجھے نہیں پتا وہ مجھ سے پہلے بے ہوش میں آئے یا اللہ نے ان کو بے ہوش ہی نہیں کیا اس بے ہوشی کے بدلے میں جو دنیا میں دے دی تھی جب انہوں نے کہا تھا تجھے دیکھنا چاہتا ہوں, تو اللہ نے کہا نہیں دیکھ سکتا ہے کب تھوڑا دکھا دے, تو اللہ نے تجلی ڈالی تو چالیس دن کے لیے بے ہوش ہو گئے, چالیس دن کے بعد ہوش آیا. تو سب سے پہلے میرے نبی کو ہوش آئے, پھر باقیوں کو ہوش آئے گا, پھر اللہ سب سے پہلے ابراہیم علیہ السلام کو جوڑا پہنائے گا. اول من یکسا ابراہیم, انبیاء بھی ننگے اٹھائے جائیں گے تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ السلام کو کپڑے پہنائے گا, پھر اللہ اپنے فرما اس کے بعد اللہ تعالیٰ مجھے پہنائے گا, پھر اللہ تعالیٰ اس کے بعد سارے انبیاء کو پہنائے گا, اس کے بعد کون ہے؟ ڈاکٹر صاحب, صدر صاحب, وزیر صاحب, کون؟ اس کے بعد آپ نے فرمایا اللہ مؤذنین کو کپڑے پہنائے گا, مؤذن
وہ تمہارے تنخواہ لینے والا، ہر کوئی ڈانٹتا ہے جس کو اذان دیر سے کیوں دی، اذان جلدی کیوں دی. اس کے بعد اللہ تعالیٰ مؤذن کو کپڑے پہنائے، پھر اس کے بعد اپنے اپنے درجات کے مطابق اللہ تعالیٰ جس کو چاہے گا پہنائے گا. پھر میرا رب کہے گا، یا عبادی انی انصت لکم منذ ان خلقتکم الی یوم احییتکم، میرے بندو میں نے تمہیں پانامہ میں پیدا کیا، پیدا ہونے سے موت تک میں نے تمہیں کچھ نہیں کہا، صرف تمہیں دیکھتا رہا، تمہاری سنتا رہا. فالیوم انصتوا لی، آج میں بولوں گا تم سنو گے. ھذہ صحفکم تقرأ علیکم، ابھی میں تمہاری فائل کھولنے والا ہوں. یوم تبل السرائر فما له من قوة ولا ناصر، دنیا میں میں پردے ڈالتا ہوں، رات کو زنا ہو رہا ہے پردے ڈال رہا ہے، رات کو تہجد کوئی پڑھ رہا ہے پردے ڈال رہا ہے، ایک رات کو ننگا ناش دیکھ رہا ہے اللہ پردے ڈال رہا ہے، ایک رات کو دعائیں مانگ مانگ کے رو رہا ہے اللہ پردے ڈال رہا ہے، ایک جھوٹ بول کے سودا بیچ رہا ہے اللہ پردہ ڈال رہا ہے، ایک سچ بول کے بیچ رہا ہے اللہ تعالیٰ پردہ ڈال رہا ہے. لیکن کہا یوم تبل السرائر، آج ہم پردے اٹھا دیں گے، ہم کہیں گے وامتاز الیوم ایہا المجرمون، آج نا فرمانوں کو الگ کر دو. یہ دنیا جزا سزا کی جگہ نہیں ہے، یہ امتحان ہے. پھر میرا رب کہے گا جنت آئے، ازلفت الجنت للمتقین. پھر میرا رب کہے گا جہنم آئے، وبرز الجحیم للغاوین. پھر رب کہے گا پل صراط بچھایا جائے، وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا. پھر اللہ فرمائے گا ترازو لایا جائے، ترازو. وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ. پھر میرا رب کہے گا حساب شروع کیا جائے، بلاؤ فلاں بن فلاں کو بلاؤ. یجاء بابن آدم یوم القیام فیوقف بین یدی اللہ تعالی کانہ بزج. ہر آدمی کو، فرشتے مرد کو عورت کو اللہ کے سامنے جب کھڑا کریں گے تو ایسے کانپے گا جیسے چھوٹا بکری کا بچہ کانپتا، ایسے کانپ رہا ہوگا ایسے. تو اللہ تعالیٰ کہے گا آتیتک وخولتک وانعمت علیک ارنی ماذا صنعت فیہا، میرے بندے تجھے پاناما میں بہت کچھ دیا تھا تو آج کیا لائے ہو میرے لیے، دکھاؤ تو صحیح. تو جو اسی کے چکر میں پڑا رہا اور آگے کچھ نہ بھیجا، وہ کہے گا یا رب جمعتہ وثمرتہ وترکتہ اکثر ما کان، یا اللہ وہ تو میں وہیں پاناما میں چھوڑ کے آ گیا، اگر اجازت ہو تو میں لے آؤں. تو اللہ کہے گا پاناما تو مٹ چکا ہے، تو میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں. اللہ تعالیٰ کہے گا نہیں نہیں وہ نہیں، ارے نہیں مادہ قدم تھا، جو پیچھے چھوڑ کے آئے ہو میں اس کا سوال نہیں کر رہا، جو آج لائے ہو وہ کدھر ہے، لاؤ بھائی اس کی اچھائی بھی لاؤ، برائی بھی لاؤ، نیکی بھی لاؤ، گناہ بھی لاؤ، اچھا بھی لاؤ، برا بھی لاؤ، جھوٹ بھی لاؤ، سچ بھی لاؤ، آج لاؤ، بندگی بھی لاؤ، غفلت بھی لاؤ، ظلم بھی لاؤ، عدل بھی لاؤ، ہر چیز کو تولو. دنیا میں آپ چیزیں تولتے ہو، آخرت میں اللہ عمل تولے گا. ہائے ہائے جس کے عمل گھٹ گئے اور گناہ بڑھ گئے. تو اللہ اکبر، ایک فرشتہ اعلان کرے گا ان فلان ابن فلان قد خفت موازینہ وشقی شقاء لا یسد بعدہ ابدا، فلاں فلاں کا بیٹا، فلاں فلاں کی بیٹی، اس کی نیکیاں گھٹ گئیں، وہ ہار گیا، وہ ہار گئی، اب یہ کبھی کامیاب نہ ہوگا. تو اللہ کہے گا خودو ہو، پکڑو. تو پولیس آتی ہے، پکڑ ہاتھ کڑی لگاتی ہے، تو اللہ کی پولیس آئے گی وہ کیسے پکڑے گی، مجھے دیکھو، میری طرف دیکھو. تو اللہ کی پولیس آئے گی تو مجرم کو یہاں سے پکڑے گی، یہاں سے، یہاں ہاتھ ڈالیں گے یہاں، اور اس کو ایسے کھینچیں گے ٹھک، تو اس کا پورا جبڑا باہر نکل جائے گا، تو ایسے گرے گا چکر کھاتا ہوا، پھر اٹھ کر کہے گا رحم کرو، رحم کرو، رحم کرو. وہ کہیں گے رحمان نے رحم نہیں کیا، ہم کیسے کر. تو سرابیلہم من قطران، آگ کا لباس پہناؤ. وتخشى وجوههم النار، آگ کی ٹوپی پہناؤ. یوم نسوق المجرمین الى جہنم وردا، انہیں بھوکے پیاسے آگ میں ڈال دو. یوم نحشر المتقین الى الرحمن وفدا ونسوق المجرمین الى جہنم وردا، نیکوں کے جانے کا طریقہ اور ہوگا، نافرمانوں کے جانے کا طریقہ اور ہوگا. کوئی عورت غلط ہوگی،
ہار جائے گی تو اس کو منہ میں ہار نہیں ڈالیں گے, اس کو سر کی چوٹی سے پکڑیں گے بالوں سے اور اس کو اسے جھٹکا دیں گے, تو ایسے کلابازیاں کھاتی ہوئی گرے گی, کہے گی رحم کرو رحم کرو, وہ کہیں گے رحمان نے رحم نہیں کیا, ہم کہاں سے رحم کر. یہ ہارے ہوئے لوگ ہیں, یہ سب کچھ ہونے والا ہے, یہ سب کچھ ہونے والا ہے. اور اگر اس کی نیکیاں بڑھ جاتی ہیں اوہ تو میرا رب اعلان, تو فرشتہ اعلان کرے گا فلاں فلاں کا بیٹا کامیاب ہو گیا, نیکیاں بڑھ گئیں, مبارک ہو مبارک ہو, تو میرا رب کہے گا کیا کہے گا؟ قرآن سے ہی سنو, فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ, جس کے سیدھے ہاتھ میں پیپر آ گیا یہ کامیابی کی نشانی, نیکیاں بڑھ گئیں, تو ایک نعرہ لگائے گا. آدمی جب خوش ہوتا ہے تو نعرے مارتا ہے نا, جب زیادہ خوشی چڑھتی تو نعرے لگاتا ہے, تو چھوٹے بچے بھی خوش ہوتے ہیں تو چیخنا شروع کر ہو ہا کرتے ہیں, تو جب وہ دیکھے گا کہ میرے لیے جنت ہو گئی تو ایک نعرہ لگے گا ہو, تو وہ کہیں گے تمہیں کیا ہوا کیا ہوا؟ تو اس کے نعرے کو قرآن نے لفظ بنا دیا, اس کے نعرے کو قرآن نے لفظ بنایا. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ, جس کے سیدھے ہاتھ میں پیپر آیا, فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ, وہ ایک نعرہ, یہ جو ہا ام ہے یہ لفظ نہ, یہ نعرہ ہے, ہو, تو وہ کہیں گے کیا ہوا؟ کہے گا اقرؤوا كتابيه, میرا پیپر دیکھو, میں پاس ہو چکا ہوں, میں پاس ہو چکا ہوں, میں پاس ہو چکا ہوں, میرا پیپر دیکھو. وہ کہے گا تو کیسے پاس ہو گیا؟ کہے گا انی ظننت انی ملاقن حسابیا, مجھے پتا تھا میرا رب پاناما میں میرا ٹیسٹ لے رہا ہے, میں تیاری کرتا رہا, میں خالی ڈالر نہیں جوڑتا رہا, میں تیاری کرتا رہا. تو اب اللہ کا جواب آ رہا ہے, اب اللہ کہہ رہا ہے, فہو فی عیشت راضیہ فی جنت عالیہ قطوفہا دانیہ کلو وشربو ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ, میرے بندے کو جنت مبارک ہو, میرے بندے کو اعلیٰ زندگی مبارک ہو, عالی شان جنت مبارک ہو, جنت کے تحفے جنت کے پھل مبارک ہوں, جس کے گچھے لٹکے ہوئے تمہارے سروں کے اوپر مبارک ہوں. یہ آپ کے انگور کا گچھا اتنا سا ہوتا ہے نا, دیکھیں نا اتنا سا ہوتا ہے, ابھی روزانہ کھانے پہ نظر آتا ہے اتنا سا گچھا ہوتا ہے. ایک بدو نے اللہ کے نبی سے پوچھا, یا رسول اللہ جنت میں انگور ہیں؟ آپ نے کہا ہیں. وہ کہنے لگا ایک گچھا کتنا بڑا ہوتا ہے؟ تو آپ نے کہا ایک کوا, ایک کوا ایک مہینہ سیدھا اڑتا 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 جہاں پہنچے گا اتنا بڑا جنت کے انگور کا ایک گچھا ہوگا. تو خالی تمہارے پاناما سے بڑا تو انگور کا گچھا ہوگا. ایک مہینہ کوا اڑتا رہے تو 1000 کلومیٹر تو وہ طے کر جائے گا, جو کوے کی رفتار بڑی تیز ہوتی ہے. تو تمہارے پاناما سے بڑا تو ایک انگور کا گچھا میرے رب نے بنایا ہے. وہ پھر کہنے لگا, یا رسول اللہ تو ایک دانہ کتنا بڑا ہوگا؟ تو آپ نے کہا تیرے ابا نے کبھی بڑا چھترا, بھیڑ کا جو نر ہوتا اس کو چھترا کہتے ہیں, بڑا چھترا ذبح کر کے کھال اتار کے اس کا ڈول بنایا, تیری اما سے کہا اس کا ڈول بنا؟ انہوں نے کہا ہاں. تو اتنا بڑا ہوتا, اتنا بڑا جیسے میرا ہاتھ کھلا ہے اتنا, چونکہ جو نر ہوتا ہے بھیڑ کا بڑا لمبا, اس لمبائی میں زیادہ ہوتا. تو وہ کہنے کا ہاں جی کئی دفعہ بنایا ہے. تو آپ نے کہا جتنا بڑا وہ ڈول ہے اتنا بڑا ایک دانہ ہوگا. تو وہ اپنے سادگی میں کہنے کا, یا رسول اللہ پھر مجھے اور میری بیوی کو تو ایک دانہ ہی کافی ہو جائے گا, آپ آگا تیرے سارے گھر کو کافی ہو جائے گا. ایک بدو نے پوچھا, یا رسول اللہ جنت میں کھجور ہے؟ آپ نے کہا ہے. کیسی ہے؟ کہ ایک دانہ 12 ہاتھ لمبا ہوگا, یہ ہاتھ 25 انچ کا ایک ہاتھ ہوتا ہے شران, تو 2 فٹ 1 انچ, تو 12 دو 24, 24 فٹ صرف کھجور کا, درخت کا نہیں, درخت نہیں, کھجور, کھجور کا دانہ 24 فٹ. تم 5 فٹ کے کیسے کھاؤ گے اسے؟ تو اللہ تمہیں 130 فٹ بنائے آدم علیہ السلام کے قد پر.
ہر مرد عورت کا قد 130 فٹوں کا. ایک بدو نے پوچھا یا رسول اللہ جنت میں گھوڑے ہیں؟ آپ نے کہا ہاں. سرخ یاقوت کے سبز زمرد کے پر ہیں، تم بیٹھو گے تمہیں لے کے اڑیں گے، جہاں نظر وہاں قدم. دوسرا کہنے لگا یا رسول اللہ جنت میں اونٹ ہیں؟ اونٹ کی بڑی پسندیدہ چیز تھی. کہ جی. آپ نے کہا ہاں اونٹ بھی ہیں، سبز زمرد کے پر ہیں، ان کے جدھر تیری نظر ادھر اس کا قدم. ایک نے پوچھا یا رسول اللہ جنت میں صحرا بھی ہے؟ عرب تو صحرا کا عاشق ہیں، صحرا میں وہ رہتے ہیں تو صحرا کے وہ عاشق ہیں. تو آپ نے کہا ہاں صحرا ہے، لیکن ریت کا نہیں ہے، مشک اور عنبر کا صحرا ہے. ایک بدو نے پوچھا یا رسول اللہ جنت میں موسیقی ہے، میوزک ہے؟ ہاں ہے. اللہ اعلان کرے گا وہ کہاں ہیں جو دنیا میں میوزک نہیں سنتے تھے. یہ باقاعدہ اعلان ہوگا، کان کھول کے سنو سارے نوجوان، اعلان ہوگا وہ کہاں ہیں جو دنیا میں، یوں اضافہ کرتا ہوں میں، وہ کہاں ہیں جو پاناما میں میوزک نہیں سنتے تھے. اعلان ہوگا. تو جنہوں نے سنا ہوگا ان کا اس وقت حال دیکھنے والا ہوگا، کہیں گے ہائے ہم مارے گئے، آئے ہم گھاٹے میں. جنہوں نے نہیں سنا ہوگا وہ کھڑے ہو جائیں گے، اللہ کہیں آؤ بٹھ. اللہ جنت کی حوروں سے کہے گا، جنت کی حور کی آواز تو کیا چیز ہے، وہ سمندر میں، یہ دونوں طرف سمندر دیکھو، تمہارا جو پیسیفک ہے 16,000 کلومیٹر لمبا ہے، 11,000 کلومیٹر یہ گہرا ہے فلپائن کے پاس. جنت کی عورت ساتوں سمندر میں تھوک ڈال دے تو سمندر میٹھے ہو جائیں. اس کو تھوک آتا نہیں ہے، تھوک تو عیب ہے، اگر وہ کوئی جمع کرا کے تھوک کرے تو ساتوں سمندر شہد سے زیادہ میٹھے ہو جائیں. اور دنیا کی حسین ترین عورت شہد میں تھوک ڈالے تو کوئی پیے گا؟ الٹا اس کے منہ پہ مارے گا. تو اس کا سر کیسا ہوگا؟ مجھے جنید جمشید نے بتایا کہ ہم جو گانا بناتے تھے جب وہ گانے گاتا تھا، 3.5 منٹ کا گانا تیار ہوتا تھا، اور ایک مہینے میں، کبھی 2 مہینے میں، کبھی 2 ہفتے میں، کبھی 20 دن میں، کبھی 10 دن میں. تو میں نے کہا اتنی محنت اور 3.5 منٹ، یہ کس لیے؟ کہ 3.5 منٹ سے لمبا تو لوگ بور ہو جاتے ہیں، سنتے نہیں. اللہ اکبر. میں نے کہا اوہو میرا رب، یہ جو میں منظر ابھی آپ کو بتا رہا ہوں کہ میرا رب کہے گا جنت کی حوروں سے آؤ، یہ وہ ہیں جنہوں نے پاناما میں میوزک نہیں سنا، انہیں سناؤ. تو یہ جو پہلا گانا ہوگا یہ 3.5 منٹ کا نہیں ہوگا، 3.5 گھنٹے کا نہیں ہوگا، 3.5 دن، 3.5 مہینے، 3.5 سال نہیں، یہ پہلا گانا 70 سال کا ہوگا. جو ایسے بیٹھا ہے وہ ایسے ہی بیٹھا رہے گا، وہ یوں نہیں ہو سکے گا. جو یوں بیٹھا ہے وہ 70 سال یوں بیٹھا رہے گا، وہ یوں نہیں ہو سکے گا. جو یوں بیٹھا ہے وہ ایسے ہی سٹن ہو جائے گا، وہ آگے نہیں ہو سکے، آگے والا پیچھے نہیں ہو سکے گا. اس قدر وہ ان کو کھینچ لے گی آواز کہ اس میں گم ہو جائیں گے. پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کیسا ہے؟ کہیں گے بڑا زبردست. تو اللہ کہیں گے اس سے اچھا سناؤں؟ اس سے اچھا کیا ہے؟ تو اللہ کہیں گے یا داؤد تعالی ارقل ممبر، اے داؤد آ ممبر پہ بیٹھ اور تو سنا. داؤد علیہ السلام کی ایسی آواز تھی جب وہ زبور پڑھتے تھے نا، یا جبال اوبی معاہ، پہاڑ ایسے ایسے ہلتے تھے، پہاڑ جنگل سے جانور باہر نکل کر آ کر زبور سنتے تھے، داؤد کی آواز سنتے تھے، ایسی آواز تھی. تو لگے گا سنا. اچھا ادھر داؤد علیہ السلام یا جنت کی حوروں کی آواز، اور جنت میں جتنے درخت ہیں وہ سارے کے سارے میوزک اور دھن بنائیں گے. ہر درخت سے الگ ایک دھن، ہر پتے سے الگ ایک دھن، اور جنت کی عورت یا داؤد علیہ السلام کا سر، یا سر یا ساز، یا ساز یا آواز، یہ جب ملیں گے اور داؤد علیہ السلام کی آواز جنت کی حوروں پر چھا جائے گی، تو پھر اللہ تعالیٰ کہیں گے کیسا ہے؟ کہیں گے بڑا مزہ آیا. تو اللہ کہیں گے اس سے اچھا سناؤں؟ کہیں گے اس سے اچھا کیا ہے؟ تو اللہ کہیں گے یا حبیبی یا محمد،
اے میرے حبیب، اے محمد، آجا اب تو سنا، اب میرے نبی آئیں گے اور میرے رب کے نغمے گائیں گے اور جنت ساز بنے گی. یہ آواز، یہ ساز، یہ آواز جنت والوں کو اپنا آپ بھول جائے گا. دنیا میں میوزک نہ سننے کی قیمت اب لے لو. پھر میرا اللہ فرمائے گا کیسا ہے، کہیں گے یا اللہ بڑا زبردست ہے، تو اللہ ہائے ہم مارے گئے، آئے ہم گھاٹے میں. جو انہیں نہیں سنا ہوگا وہ کھڑے ہو جائیں گے، اللہ کہیں آؤ بٹھ. پھر اللہ جنت کی حوروں سے کہے گا سناؤ. جنت کی حور کی آواز تو کیا چیز ہے، وہ سمندر میں، یہ دونوں طرف سمندر دیکھو، تمہارا جو پیسیفک ہے 16,000 کلومیٹر لمبا ہے، یہ 11,000 کلومیٹر یہ گہرا ہے فلپائن کے پاس. جنت کی عورت ساتوں سمندر میں تھوک ڈال دے تو سمندر میٹھے ہو جائیں گے. اس کو تھوک آتا نہیں ہے، تھوک تو عیب ہے. اگر وہ کوئی جمع کر کرا کے تھوک کرے تو ساتوں سمندر شہد سے زیادہ میٹھے ہو جائیں گے. اور دنیا کی حسین ترین عورت شہد میں تھوک ڈالے تو کوئی پیے گا؟ الٹا اس کے منہ پہ مارے گا. تو اس کا سر کیسا ہوگا؟ مجھے جنید جمشید نے بتایا کہ ہم جو گانا بناتے تھے جب وہ گانے گاتا تھا، ساڑھے تین منٹ کا گانا تیار ہوتا تھا، اور ایک مہینے میں، کبھی 2 مہینے میں، کبھی 2 ہفتے میں، کبھی 20 دن میں، کبھی 10 دن میں. تو میں نے کہا اتنی محنت اور 3.5 منٹ، یہ کس لیے؟ کہ 3.5 منٹ سے لمبا تو لوگ بور ہو جاتے ہیں، سنتے نہیں. اللہ اکبر. میں نے کہا اوہو، میرا رب، یہ جو میں منظر ابھی آپ کو بتا رہا ہوں کہ میرا رب کہے گا جنت کی حوروں سے آؤ، یہ وہ ہیں جنہوں نے پاناما میں میوزک نہیں سنا، انہیں سناؤ. تو یہ جو پہلا گانا ہوگا یہ 3.5 منٹ کا نہیں ہوگا، 3.5 گھنٹے کا نہیں ہوگا، 3.5 دن، 3.5 مہینے، 3.5 سال نہیں. یہ پہلا گانا 70 سال کا ہوگا. جو ایسے بیٹھا ہے وہ ایسے ہی بیٹھا رہے گا، وہ یوں نہیں ہو سکے گا. جو یوں بیٹھا ہے وہ 70 سال یوں بیٹھا رہے گا، وہ یوں نہیں ہو سکے گا. جو یوں بیٹھا ہے وہ ایسے ہی سٹن ہو جائے گا، وہ آگے نہیں ہو سکے، آگے والا پیچھے نہیں ہو سکے گا. اس قدر وہ ان کو کھینچ لے گی آواز کہ اس میں گم ہو جائیں گے. پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا کیسا ہے، کہیں گے بڑا زبردست. تو اللہ کہیں گے اس سے اچھا سناؤں؟ اس سے اچھا کیا ہے؟ تو اللہ کہیں گے یا داؤد تعالی ارقل ممبر، اے داؤد آ ممبر پہ بیٹھ اور تو سنا. داؤد علیہ السلام کی ایسی آواز تھی جب وہ زبور پڑھتے تھے نا، یا جبال اوبی معاہ، پہاڑ ایسے ایسے ہلتے تھے، پہاڑ. جنگل سے جانور باہر نکل کر آ کر زبور سنتے تھے، داؤد کی آواز سنتے تھے، ایسی آواز تھی. تو اللہ کہے گا سنا. اچھا، ادھر داؤد علیہ السلام یا جنت کی حوروں کی آواز، اور جنت میں جتنے درخت ہیں وہ سارے کے سارے میوزک اور دھن بنائیں گے. ہر درخت سے الگ ایک دھن، ہر پتے سے الگ ایک دھن، اور جنت کی عورت یا داؤد علیہ السلام کا سر، یا سر یا ساز، یا ساز یا آواز، یہ جب ملیں گے اور داؤد علیہ السلام کی آواز جنت کی حوروں پر چھا جائے گی، تو پھر اللہ تعالیٰ کہیں گے کیسا ہے؟ کہیں گے بڑا مزہ آیا. تو اللہ کہیں گے اس سے اچھا سنو؟ کہیں گے اس سے اچھا کیا ہے؟ تو اللہ کہیں گے یا حبیبی یا محمد، اے میرے حبیب، اے محمد، آجا اب تو سنا، اب میرے نبی آئیں گے اور میرے رب کے نغمے گائیں گے اور جنت ساز بنے گی. یہ آواز، یہ ساز، یہ آواز جنت والوں کو اپنا آپ بھول جائے گا. دنیا میں میوزک نہ سننے کی قیمت اب لے لو. پھر میرا اللہ فرمائے گا کیسا ہے؟ کہیں گے یا اللہ بڑا زبردست ہے. تو اللہ فرمائیں گے اب اس سے بھی اچھا سناؤ؟ تو کہیں گے یا اللہ اس سے اچھا وہ کیا ہے؟ تو اللہ فرمائیں گے اب تمہارا رب تمہیں خود سنائے گا. اے رضوان، اے رضوان، رضوان جنت کا بڑا فرشتہ ہے.
رضوان پردے ہٹا میرے رب, میرے بندے آج میرا دیدار کریں, میری آواز سنیں. تو ایسے عرش کے پردے ہٹیں گے, اور جب پردے ہٹیں گے تو میرا رب سامنے آ کر کہے گا سلام قولا من رب الرحیم, میرے بندو تمہارا رب تمہیں سلام پیش کرتا ہے. پھر میرا رب قرآن سنائے گا. اب ساز نہیں بجے گا, اللہ کی آواز کو ساز کی ضرورت نہیں ہے. اور ایک تبدیلی اور آئے گی, پہلے آپ صرف کانوں سے سن رہے تھے اور مزہ لے رہے تھے. اچھی آواز کانوں سے جاتی ہے, آگے ایک سیل ہے جو اس کو کیچ کرتا ہے, تو اس ایک سیل کے مزے میں آدمی ڈوب جاتا ہے. جب اللہ سنائے گا اور اللہ قرآن پڑھے گا اور اللہ ہم کلام ہوگا تو پوری باڈی میں جتنے سیل ہوں گے وہ کان بن جائیں گے, اور ہر سیل سے اللہ کی آواز اندر جائے گی. ہر سیل سے اگر موت ہوتی تو آج سب مر جاتا. موت مر گئی نا, سنیں گے. اور صرف کانوں سے نہیں, کانوں کی لذت آدمی کو گھم کر دیتی ہے, تو جب پوری باڈی کا ہر سیل کان بن جائے گا اور اس میں سے آواز اندر جائے گی تو کیا لذت ہوگی. میں اسے کہاں سے بیان کروں, میرے پاس الفاظ کہاں سے ہیں. میرے بندے فہو فی عیشت راضیہ فی جنت عالیہ قطوفہ دانیہ کلو وشربو حنیئہ بما اسلفتم فی الایام الخالیہ. میرے بندے کو جنت مبارک ہو, اعلی زندگی مبارک ہو, میری رضا بھی مبارک ہو, جنت کے پھل مبارک ہوں. یلبسون ثیابا خضرا, ریشمی جوڑے پہناؤ سبز رنگ کے. یحلون فیہا من اساور من ذہب, سونے کے کنگن پہناؤ. آج دنیا میں سونا حرام ہے مرد کے لیے, جنت میں اللہ خود پہنائے گا. دنیا میں شراب حرام ہے, وہ جنت میں خود پلائے گا. وسقاہم ربہم شرابا طہورا, سب سے اعلیٰ سب سے نیچے والے جنتی خود ڈال کے پئیں گے. ان الابرار یشربون من کاس کان مزاجہا کافورا, نیچے والے خود پئیں گے, ان کو پلانے والے بھی نوکر ہیں, لیکن تعبیر ہے تاکہ درجات کو مختلف بتایا جا سکے. اس سے اوپر درجہ ہے, یسقون فیہا کاسا کان مزاجہا زنجبیلا, انہیں زنجبیل کی شراب نوکر حوریں بیویاں پلا رہی ہوں گی. اس سے اوپر وی وی آئی پی لوگ ہیں جہاں واہ پلانے والا حسین ہو تو پینے کا مزہ بڑھ جاتا ہے. نہیں تو جنت کی حور پلائے گی تو مزہ اور ہوگا, جنت کا خادم پلائے گا تو مزہ اور ہوگا, وہ بھی بڑے حسین ہیں. یطوف علیہم ولدان مخلدون اذا رأیتہم حسبتہم لؤلؤا منثورا, وہ تو موتیوں کی طرح ہیں. اور جنت کی حوریں کا امثال اللؤلؤ المکنون کأنہن الیاقوت والمرجان, ساقی خوبصورت ہو تو پینے کا مزہ بڑھ جاتا ہے. آہا, اور سب سے وی آئی پی کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, وسقاہم ربہم شراباً طہورا, وہاں اللہ خود پلا رہا ہوگا. تو جب اللہ ساقی ہوگا تو کیا حال ہوگا بھائیو, پیدائش سے لے کر آگے تک کیا ہونے والا ہے یہ سب اللہ نے بتایا ہے, اور اس میں واسطہ اور بنے ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ بیچ میں واسطہ. یہ سب کچھ اگر ہمارے نبی نہ ہوتے قرآن کہاں ہوتا, نبی نہ ہوتے تو دین کہاں ہوتا, نبی نہ ہوتے تو توحید کون بتاتا, ہمارے نبی نہ ہوتے تو زنا اور نکاح کا فرق کون بتاتا, ہمارے نبی نہ ہوتے تو ظلم اور عدل کا فرق کون بتاتا, شرک اور توحید کا فرق کون بتاتا, جنت اور جہنم کون بتاتا, سیدھے راستہ کون بتاتا, غلط راستے کی پہچان کون کرواتا, اللہ کو راضی کرنے کی راہیں کون سمجھاتا, شیطان کی راہوں سے بچنے کے طریقے کون بتاتا. اللہ کے بعد سب سے بڑے محسن ہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, جنہیں اللہ نے حبیب بنایا, محبوب بنایا, اور اپنی محبت میں کئی ناموں سے نوازا. جس سے پیار ہوتا ہے آدمی اس کو کئی نام دیتا ہے, ایک نام نہیں دیتا, کئی نام دیتا ہے. جس سے ماؤں کو دیکھو وہ کہتی میرا لال, میرا چاند, میرا تارا, میرا جگر, نہیں کہتی. ایک نام سے کیوں نہیں پکارتی, میرا بلال, میرا بلال, میرا, اتنا نہیں کہتی. نہیں, کبھی میرا چاند, میرا تارا, میرا جگر, میرا کلیجہ, میری ٹھنڈک, میرا یہ, میرا وہ. یہ کس وجہ سے ہے کہ محبت کو الفاظ زیادہ چاہیے, تو
کو پھیلاؤ مانگتی ہے، پھیلاؤ پھیلاؤ مانگتی ہے، تو اس پھیلاؤ کو ماں پھر مختلف الفاظ لے کر اس کو وہاں سے گزارتی ہے. میرے رب نے اپنے حبیب کو صرف محمد نہیں کہا، ایک ہی حدیث میں کہا میرے رب نے میرے 10 نام رکھے، میں محمد، میں احمد، میں ماحی، میں حاشر، میں عاقب، میں فاتح، میں خاتم، میں ابو القاسم، میں طٰہٰ، میں یاسین، 10 تو ایک ہی حدیث میں نام ہیں، اور راشد اور رشید اور حامد اور محمود اور مزمل اور مدثر اور شاہد اور مبشر اور نذیر اور داعی اللہ اور سراج منیر اور رحمت للعالمین اور قافۃ للناس بشیر و نذیرا. یہ قرآن نے پھر جو اللہ نے اپنے حبیب کو قرآن میں اٹھایا ہے، یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا، یا ایہا المزمل قم اللیل الا قلیلا، یا ایہا المدثر قم فانذر و ربک فکبر و الضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا الم نشرح لک صدرک و وضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک و رفعنا لک ذکرک انا اعطیناک الکوثر فصل ربک وانحر ان شانئک هو الابتر. یہ سب اللہ اپنے حبیب کو اٹھا رہا ہے، میرا حبیب ایسا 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 ایسا، ارے پاناما والو تم بھی اس کی غلامی میں آ جاؤ. کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. تو بھائیو یہ ساری گھاٹیاں ان تک پہنچانے ان سارے مراحل سے کامیاب ہو کر گزرنے کے لیے میرے نبی ایک زندگی لائے جس کا نام اسلام ہے. اختم بکتابہم الکتب و بدینہم الادیان و بشریعتہم الشرائع. میرے نبی وہ ہیں جن کے آنے پر کتابیں ختم، شریعت ختم، دین ختم. اليوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. میرے رب نے دین مکمل کیا، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی شکل میں، صورت میں آپ کی زندگی اللہ تک پہنچانے کا ذریعہ ہے. جو کہا کرتے جاؤ، جس سے روکا ہٹتے جاؤ، جدھر بلایا چلتے جاؤ، جہاں سے ہٹایا ہٹتے جاؤ، تو تمہاری منزل خود بخود طے ہوتی جا رہی ہے اور تم اپنے اللہ کے قریب ہوتے جا رہے ہو. ایک ایک سنت تمہیں اللہ کی بارگاہ میں عظمت اور اونچائیوں تک پہنچائے گی، ایک ایک سنت تمہیں اللہ کے قریب کرے گی. تم ایک ایک، تمہارے بزرگوں نے ایک ایک ڈالر جوڑا اور تم آج تم پاناما میں موجود ہو. جو شروع میں آئے تھے ان سے پوچھو کہ انہوں نے ایک ایک ڈالر کیسے جوڑا تھا، تب آج تم یہاں موجود ہو. قیامت کا دن ڈالر تو نظر نہیں آئے گا، ایک ایک سنت کی قدر نظر آئے گی، قیمت نظر آئے گی. آپ دیکھتے نہیں ہو ایک نمبر سے لوگ فیل ہو جاتے، ایک ووٹ کم پڑتا ہے لوگ ناکام ہو جاتے ہیں، ایک نمبر کم آتا ہے اور بچہ پاس ہوتے ہوتے فیل ہو جاتا ہے. قیامت کے دن ایک ایک سنت کی قیمت لگنے والی ہے. اپنے نبی کی نقل اتارو، اپنے نبی کی نقل اتارو. نقل مار کے لوگ دنیا میں بھی پاس ہوتے ہیں، آخرت میں بھی پاس ہوں گے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تک پہنچانے کا ذریعہ ہیں. آپ سے زیادہ شفیق کوئی نہیں آیا، محبوب کوئی نہیں آیا، مہربان کوئی نہیں آیا، رونے والا کوئی نہیں آیا، درد والا کوئی نہیں آیا، دکھ لینے والا کوئی نہیں آیا. امت کے لیے حریص ہیں، رؤوف الرحیم ہیں، عزیز علیہ ما عنتم ہیں، حریص علیکم ہیں، بالمؤمنین رؤوف الرحیم ہیں. ہر اللہ نے کسی نبی کو اپنے ناموں سے نہیں نوازا، اپنے نبی کو اپنے دو نام دیے. اللہ اپنے بارے میں کہتا ان ربکم لرؤوف الرحیم، تمہارا رب رؤوف الرحیم ہے. پھر اللہ اپنے نبی کو کہتا بالمؤمنین رؤوف الرحیم، یہ میرا نبی بھی رؤوف الرحیم ہے. ہاں میں کل کائنات کا ہوں، یہ ایمان والوں کے لیے رؤوف الرحیم ہے. تو جو نبی رؤوف ہے، رحیم ہے، جو مہربان ہے، جو دکھ اٹھانے والا ہے، غم اٹھانے والا ہے. یا رب امتی امتی کہتے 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 دنیا سے چلے گئے، ساری رات اس بات پہ روتے تھے یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت. اور میدان معاشر میں بھی تماشا دیکھو گے، جب جہنم آئے گی اور چیخ مارے گی، چنگھاڑ مارے گی، سارے نبی، انسان، جن، فرشتے زمین پر
پر گریں گے, کہیں گے یا رب نفسی نفسی, یا رب نفسی نفسی, یا رب نفسی نفسی. ہر مخلوق کہے گی نفسی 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 نفسی, یا اللہ میری جان بچا, یا اللہ میری جان بچا, یا اللہ میری جان بچا. اس سارے مجمع میں ایک آواز بھاری ہو جائے گی, بلند ہو جائے گی. وہ آواز اور وہ نوحہ ایسا درد بھرا ہوگا کہ لوگ مڑ کے دیکھیں گے یہ کیا آواز ہے. چونکہ وہ نفسی نفسی نہیں ہوگی, وہ آواز ہوگی یا رب امتی امتی, یا رب امتی امتی, یا رب امتی امتی. تو لوگ کہیں گے کون ہے آج اپنے آپ کو چھوڑ کے امت پکار رہا؟ تو دیکھو گے تمہارے نبی ہوں گے. کون؟ تمہارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, نبیوں کے سردار, جس کی ہر ادا محفوظ کی, جس کا نسب بھی قیامت تک محفوظ کر دیا. کسی نبی کا نسب قیامت تک آدم علیہ السلام تک محفوظ نہیں, صرف میرا تیرا کائنات کے نبی ہیں جن کے نسب پیڑی کو اللہ نے آدم تک محفوظ رکھا. محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حمیصہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حیزہ بن بلداس بن یدلاف بن طابخ بن جاحم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیذی بن زیشان بن عیسر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناحر بن زارع بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آذر بن ناحور بن سروج بن رعو بن فائج بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشالے بن ادریس بن یرد بن ملحل ایل بن قنان بن آنوش بن شیسر بن آدم علیہ الصلاۃ والسلام. یہ محمد الرسول اللہ ہے. قریشی, ہاشمی, عربی, عدنانی, قحطانی, مکی, مدنی, مہاجر, یہ میرا نبی ہے. راشد, رشید, طیب, مصباح, ہادی, مہدی, یہ میرا نبی ہے. نذیر, داعی الاللہ, ہادن, مہدن, منجن, ناہن, آمر, اکحل, احور, ادعج, انور, اشرف, اکمل, انور, اعز, اجل, یہ سب میرے محبوب کے نام ہیں. میرا اللہ پیار میں پکارتا رہا پکارتا رہا پکارتا رہا. بھائیو, اللہ کو منانا ہے تو جگہ نہ بدلو, زندگی بدلو. جگہ نہ بدلو, زندگی بدلو. اب تم پاناما کے ہو, یہیں رہو, لیکن زندگی بدلو, زندگی بدلو. اپنے حبیب کے طریقے سیکھو, اپنے حبیب کی زندگی اپناؤ, اپنے حبیب کی زندگی کو اپنے اندر اتارو. میرے بھائیو, میرے بھائیو, میرے بھائیو, اللہ راضی ہو گیا تو اللہ کی قسم ہم کامیاب ہیں. اللہ ناراض ہو گیا تو اللہ کی قسم ہم ناکام ہیں. اللہ راضی ہوتا ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت و صورت ظاہر باطن کو کی غلامی میں اپنانے میں, اور اللہ ناراض ہوتا ہے اس محبوب پاک محمد کی زندگی کو چھوڑنے میں. اس کو میرے بھائیوں مرنے سے پہلے پہلے سیکھ لو, سیکھ لو, سیکھ لو. میرے محبوب کی زندگی میں دو چیزیں ہیں جو بڑی نمایاں ہیں, بڑی نمایاں ہیں, اور دونوں ہماری طرف منتقل کی گئی ہیں. ایک ہے اپنی ذات کے لحاظ سے اللہ کا بندہ بننا. وہ امرت ان اکون اول من اسلم وثیابک فطہر والرجز فہجر. اپنی ذات کے لحاظ سے اللہ کی بندگی میں ڈھلنا اور اللہ کی بندگی میں چلنا اور اللہ کے بندوں سے حسن سلوک کرنا. انفرادی زندگی میں ہم اللہ کے نبی کی زندگی میں دو چیزیں نمایاں دیکھتے ہیں جس کا ہم سے مطالبہ کیا گیا ہے. ایک, اللہ سے جڑو, نماز کے ذریعے, روزے کے ذریعے, ذکر کے ذریعے, تلاوت کے ذریعے, حج کے ذریعے, زکوٰۃ کے ذریعے. دوسری چیز ہم دیکھتے ہیں وہ اللہ کے بندوں سے جوڑ ہے, اخلاق کے ذریعے, صبر کے ذریعے, معاف کرنے کے ذریعے, تواضع کے ذریعے, حسن سلوک کے ذریعے, جھک جانے کے ذریعے. میرے رب نے قرآن میں صرف ایک دفعہ کہا ہے عباد الرحمن, ایک دفعہ پورے قرآن میں ایک دفعہ, اور رحمان کے بندے. وا وا, یہ جو واو ہے یہ صرف عطف والی نہیں ہے, یہ ہے اور, اس لہجے میں اور رحمان کے بندے.
انہوں نے سو بھاری کر کے یہ لفظ اتارا ہے. اور تمہیں خبر ہے میرے پاناما والو رحمان کے بندے کون ہیں؟ الذین یمشون علی الارض حونا, جو زمین پر بڑی عاجزی سے چلتے ہیں, اکڑ کے نہیں چلتے, عاجزی سے چلتے ہیں. وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا, یہاں جاہل سے مراد ان پڑھ نہیں, امی نہیں, جاہل سے مراد ظالم ہے, زیادتی کرنے والا. وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ أَنْ أَجْهَلَ أَوْ يُجْهَلَ عَلَيَّ, یہ معنی ہے. اور جب ان پر کوئی زیادتی کی جاتی ہے تو وہ سلامتی کے ساتھ جواب دیتے ہیں, زیادتی کا جواب زیادتی سے نہیں دیتے, سختی کا جواب سختی سے نہیں دیتے, ظلم کا جواب ظلم سے نہیں دیتے, گالی کا جواب گالی سے نہیں دیتے, اور وہ بد اخلاقی کا جواب بد اخلاقی سے نہیں دیتے, اچھے اخلاق سے دیتے ہیں. یمشون علی الارض حونا واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما, پہلے اخلاق بیان کیے, عبادات کو بعد میں بیان کیا. والذین یبیتون لربهم سجدا وقیاما, جو راتوں کو اٹھ کر سجدوں میں وقت گزارتے ہیں. تو میرے بھائیو, اللہ کی نبی کی زندگی میں دو باتیں ہمیں نمایاں ملتی ہیں, ایک عبادات اور ایک اچھے اخلاق. اور عبادات سے اچھے اخلاق کا پلہ بھاری ہے, وزنی ہے, کہ عبادت کا نقصان اپنی ذات کو ہے اور اخلاق کی برائی کا نقصان پورے معاشرے میں پھیل جاتا. اللہ نہ کرے میں نماز میں غافل ہوں تو یہ میری ذات کے ساتھ ہے, لیکن اگر میری زبان میں تیزی ہے تو بیوی مجھ سے پریشان, ماں مجھ سے پریشان, باپ مجھ سے پریشان, بچے مجھ سے پریشان, بھائی پریشان, دوست پریشان. اگر میری زبان کا بول میٹھا ہے تو بیوی بھی خوش ہے, باپ بھی خوش ہے, ماں بھی خوش ہے, بھائی بھی خوش ہیں, رشتہ دار بھی خوش ہیں. اگر مجھے معاف کرنا آ گیا تو میں لوگوں کے دل میں جگہ بناتا چلا جاؤں گا, اگر مجھے معاف کرنا نہ آیا تو دھن دولت سے میں کسی کا دل خرید نہیں سکتا. میں کل وہاں ایک جگہ اپنے ساتھیوں سے بات کر رہا تھا کہ پورے قرآن کے وسط میں ایک لفظ آیا ہے ولیتلطف, آدھا قرآن ادھر ہے آدھا قرآن ادھر ہے, اس کے بیچ میں ایک لفظ آیا جو پورے قرآن کو یوں لیول کرتا ہے, لیول کرتا ہے, جیسے ترازو کے بیچ میں جو وہ ہوتا ہے کانٹا ہوتا ہے وہ ترازو کو لیول کرتا ہے, تو پورے قرآن کو لیول کرتا ہے ایک لفظ ولیتلطف. پورے قرآن کا دل ہے ایک لفظ ولیتلطف. پورے قرآن کا سینٹر ہے ولیتلطف. پورے قرآن کے مرکز میں ہے ولیتلطف. پورے قرآن میں وہ دل کی جگہ پر ہے ولیتلطف. پورا قرآن ادھر سے یوں جمع کرو, ادھر سے یوں جمع کرو, سارے قرآن کو جمع کر کے ایک لفظ میں اللہ کہہ رہا ہے نرمی سے پیش آؤ, نرمی سے پیش آؤ, لطف سے پیش آؤ. لطف کسے کہتے ہیں؟ ایسی پبلک ڈیلنگ, ایسی ماں سے, باپ سے, بیوی سے, بھائی سے, بچوں سے, دوستوں سے, شاگردوں سے, بڑوں سے, چھوٹوں سے, ایسا رویہ کرنا کہ جو دل کے اندر جا کے جگہ پکڑ لے, اسے کہتے ہیں لطف. وہ اللطیف الخبیر, اللطیف جو دلوں کے اندر اتر جائے اسے لطیف کہتے ہیں. اس لیے اس کے ساتھ خبیر کا لفظ جوڑا ہے, خبیر, جو دل میں اترے گا تو جان بھی تو جائے گا نا. تو لطف اس اخلاق کو کہتے ہیں جو دل کے اندر اتر جائے, اندر اتر جائے, کہ تم ایسے اخلاق برتو کہ بیوی تمہیں ٹوٹ کے چاہے, بیوی ایسے اخلاق برتے کہ خامد اسے ٹوٹ کے چاہے, اولاد ایسے اخلاق برتے کہ ماں باپ اسے ٹوٹ کے چاہیں, ماں باپ ایسی شفقت رکھیں کہ بچے ماں باپ سے محبت کریں, استاد ایسی شفقت رکھے کہ شاگرد اپنے استاد کو اپنا مسیحا اپنا باپ سمجھیں, یہ پڑوسیوں سے ایسی محبت ہو. میرے نبی نے فرمایا, میرے اللہ نے مجھے پڑوسیوں کے بارے میں اتنا کہا اتنا کہا اتنا کہا کہ مجھے ڈر لگا کہیں وراثت میں شامل نہ کر دیا جائے پڑوسی, کہیں پڑوسی کو وراثت میں شامل نہ کر دیا جائے. ہم نے کہا بدترین انسان ہے جو خود پیٹ بھر کے کھائے اور پڑوسی بھوکا ہو. پھر آپ نے کہا اللہ کی قسم ایمان والا نہیں, اللہ کی قسم ایمان والا نہیں, اللہ کی قسم ایمان والا نہیں. تین دفعہ کہا یا رسول اللہ کون کون کون, جو نماز نہیں پڑھتا, جو روزے نہیں رکھتا, جو حج نہیں کرتا, جو زکات نہیں دیتا, جو شراب پیتا ہے, زنا کرتا ہے, جوا کھیلتا ہے, نہیں نہیں نہیں, نہیں. کون؟ کہا جو پڑوسی کو تنگ کرتا ہے وہ ایمان والا نہیں ہے, جو پڑوسی کو تنگ کرتا ہے وہ ایمان والا نہیں ہے, جو پڑوسی کو تنگ کرتا ہے وہ ایمان والا نہیں ہے. تو میرے بھائیو, ہم اپنے نبی کی زندگی میں یہ دو باتیں بڑی نمایاں دیکھتے ہیں. ایک اللہ سے تعلق ہے نماز کے ذریعے, ذکر کے ذریعے, تلاوت کے ذریعے, روزے کے ذریعے, حج, زکات, یہ عبادات, لیکن عبادات لمیٹڈ ہیں.
اور دوسرا اللہ کے بندوں سے تعلق ہے اخلاق کے ذریعے، صبر کے ذریعے اور حسن سلوک کے ذریعے. میرے نبی نے فرمایا مجھے سب سے زیادہ محبت ان سے ہے جن کے اخلاق اچھے ہیں، اور مجھے سب سے زیادہ بغض ان لوگوں سے جن کے اخلاق برے ہیں. دوسری چیز جو ہم اپنے نبی کی زندگی میں دیکھتے ہیں، جس نے مجھے یہاں پہنچایا ہے وہ دعوت اللہ ہے. میرے نبی کی زندگی، ساری زندگی کی، دیکھو نا ہم چھوٹی چھوٹی سنتیں سیکھتے پھر رہے ہیں، اور جو میرے نبی کی زندگی کی سب سے بڑی مہا سنت ہے وہ تو دعوت اللہ ہے. داڑھی بھی سنت ہے، پگڑی بھی سنت ہے، سرما بھی سنت ہے جی، ٹخنے سے اوپر شلوار بھی سنت ہے، سیدھے ہاتھ سے کھانا بھی سنت ہے، یہ سنتیں تو سیکھی ہیں، لیکن جو میرے نبی کی سب سے بڑی سنت ہے وہ تو دعوت اللہ ہے، جس میں آپ کھپ گئے، اتنا کھپے کہ اللہ نے کہا فلا تذهب نفسك علیہم حسرات، میرے نبی اتنا غم نہ کیا کر کے تو خود فوت ہی ہو جائے. تو دوسری بات جو میں یہ کہنا چاہتا ہوں، میرے نبی کی زندگی دو چیزیں، ایک ذات کے لحاظ سے جس میں دو چیزیں، ایک اللہ سے جڑنا، ایک لوگوں سے جڑنا، دونوں اپنی جگہ پر، یہ دو پر ہیں، دو پر ہیں. اخلاق نہ ہوئے تو عبادات مردود ہو جائیں گی، عبادات نہ ہوئی تو اخلاق قبول نہیں ہوں گی، لہذا یہ دو پر ہیں. اور دوسری چیز جو میرے نبی کی زندگی میں، وہ دعوت اللہ ہے، وہ یہ تبلیغ ہے، یہ تبلیغ ہے جو میرے نبی نے آخری حج میں، آخری حج میں آپ نے 9 تاریخ کو میدان عرفات میں فرمایا نظر اللہ امرأ سمع مقالتی فوعاها ثم اداها كما سمعها فرب مبلغ اوعى من سامع. میں نے حدیث میں دعاؤں کی کتابیں پڑھی اور صبح شام کی دعائیں یاد کی، قرآن کی دعائیں، صبح شام کی دعائیں. یہ جو دعا میرے نبی نے دی ہے، کسی کو یہ دعا نہیں دی جو اللہ نے یہاں تبلیغ کے کام کرنے والوں کو دعا دی. عجب لفظ ہے نظر اللہ عمرہ. پہلے میں تمہیں ترجمہ کر کے بتاتا ہوں، میرے نبی نے کہا یا اللہ جو میرا پیغام لوگوں تک پہنچائے ہیں، تم سمجھتے ہو کہ تبلیغ صرف تبلیغی جماعت والوں کا کام ہے، جس کا چلہ لگا ہے 3 چلے گا وہ تو تبلیغ کرے گا، ہم ڈالر کمائیں گے. اور تم سمجھتے ہو کہ تبلیغ صرف نیک لوگوں کا کام ہے، ہم تو گناہگار لوگ ہیں، ہم کیا تبلیغ کریں گے، اور یہ ہمارا تو اپنا ہی عمل نہیں، ہم نے کیا تبلیغ کرنا. یہ ساری باتیں شیطان کا چلایا ہوا چکر ہے. سنو میرا رب، میرے نبی فرما رہے ہیں یا اللہ میرے جس امتی نے میری بات کو سنا، فوعاها اسے محفوظ کیا، ثم اداها کما سمعها، خود عمل ہے یا نہیں آگے پہنچایا، خود عمل ہے یا نہیں لیکن آگے پہنچایا. ایک آیت کا بڑا غلط مطلب لیا جاتا ہے، لم تقولون ما لا تفعلون، کیوں جی مفتی صاحب کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں ہیں؟ اس کا مطلب کیا لیتے ہیں؟ جو عمل نہیں کرتے اس کی دعوت بھی نہ دو، جو عمل نہیں کرتے ہو اس کی تبلیغ بھی نہ کرو، یہ تو بہت بڑا جرم ہے، تم کہتے اور کرتے نہیں ہو. چونکہ آگے قرآن کہہ رہا ہے کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، بہت بڑا گناہ ہے تم وہ کہو جو کرتے نہیں. اس آیت کو اتنا غلط سمجھا گیا ہے کہ سر پیٹ کے رہ جاتا ہوں. لم تقولون ما لا تفعلون، کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں؟ کہا جی میں تو خود نماز نہیں پڑھتا، میں کیسے روزے میں جاؤں، میں لوگوں کو کیا کہوں نماز پڑھو، میری تو اپنی داڑھی نہیں، میں کس کو کیا کہوں داڑھی رکھو، میں تو روزہ نہیں رکھتا، میں کس کو کیسے روزہ رکھو. اللہ کہتا لم تقولون ما لا تفعلون. تو اب میں ایک لفظ بولتا ہوں، کبر مقتن، کبر مقتن، کبر مقتن، بہت بڑا گناہ ہے ان تقولوا ما لا تفعلون، تم وہ کہو جو کرتے نہیں. اب یہ میری بات ذہن میں رہے، بہت بڑا گناہ ہے تم وہ کہو جو کرتے نہیں، ٹھیک ہو گیا. اب میں ایک مثال دیتا ہوں، مثلا میں حافظ نہیں ہوں، ٹھیک ہے، میں ایک بچے سے کہتا ہوں بچہ تو حفظ کر لے بڑا نفع ہوگا، تو یہ میں نے کوئی نیکی کا کام کیا یا گناہ کیا ہے؟ بولو. تو جو مطلب آج سمجھا جا رہا ہے اس کے مطابق چونکہ میں نے گناہ کیا ہے، چونکہ میں تو خود حافظ نہیں ہوں، میں اس کو دعوت کیوں دے رہا ہوں؟ جب میں خود حافظ نہیں ہوں
اور میں کہہ رہا ہوں اپنے بیٹے سے ہی کہہ دوں میرا بیٹا تو قرآن یاد کر لے, وہ آگے ابا تو پہلے خود یاد کر پھر مجھے دعوت دینا, پہلے اپنے آپ کو ٹھیک کرو پھر اوروں کو تبلیغ کرنا. میں یہ کہا کرتا ہوں جو یہ کہے ہیں کہ میں ٹھیک ہوں میں اب تبلیغ کروں گا, اس سے بڑا تو شیطان کوئی نہیں. جو اپنے آپ کو ٹھیک سمجھتا اس سے بڑا تو شیطان کوئی نہیں. جو جتنا ٹھیک ہوتا ہے وہ اتنا اپنے آپ کو برا سمجھتا ہے, جو جتنا بگڑا ہوتا ہے وہ اتنا اپنے آپ کو صحیح سمجھتا ہے. لہذا ساری زندگی تبلیغ کا کام نہیں ہو سکتا, کیونکہ میں تو ٹھیک ہی نہیں میں کیسے تبلیغ کروں. بیٹا قرآن یاد کر لے, وہ کہتا ابا یا تو پہلے خود یاد کر پھر مجھے تبلیغ کرنا, اور ابا بہت بڑا گناہ تو نے کیا ہے. اللہ کہتا قبر مقتن عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون, بہت بڑا گناہ ہے تم وہ کہو جو کرتے نہیں. ابا توبہ کرو تم مجھے کیا کہہ رہا ہے. یہ ساری بات ٹھیک ہے, عقل میں آنے والی ہے. یہ ایک شرابی کسی کو کہتا ہے بیٹا شراب نہ پینا, میں اجڑ گیا تو نہ شراب پینا, تو اس نے گناہ کیا ہے. قبر مقتن, خود تو کرتا نہیں دوسرے کو کون کہہ رہا. بہت غلط سمجھا گیا ہے اس آیت کو. مجھے جس نے 3 دن کے لیے وصول کیا تھا وہ آج بھی داڑھی موڑتا ہے, تو میں اس کو کہتا کہ تو کم وقت پہلے اپنا آپ تو ٹھیک کر پھر مجھے تبلیغ کر, تو میں کتنے گھاٹے میں جاتا. میں اس کے کہنے پہ چلا گیا 3 دن. ایک آدمی کمزور ہے تہجد نہیں پڑھ سکتا ہے, وہ کسی صحت مند کو کہتا ہے بیٹا تہجد پڑھا کر قبر میں اندھیرا نہیں رہے گا روشنی ہوگی, وہ کہے بابا جی پہلے خود پڑھ پھر مجھے کہنا. تو یہ جس نے اس کو کہا ہے بیٹا تہجد پڑھا کر خود نہیں پڑھتا, یہ گناہ ہے. گناہ ہے تو پھر اس آیت کا مطلب کیا ہے؟ قبر مقتن بہت بڑا گناہ ہے تم وہ کہو جو کرتے نہیں. لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ, کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں. تو اس آیت کا مطلب یہ نہیں ہے جو نہیں کرتے اس کی دعوت نہ دو, جو نہیں کرتے اس کی ترغیب نہ دو, یہ اس کا مطلب نہیں ہے. جس سے پھر اچھا 3 چلے تو میں نے لگائے. وہ ایک نوجوان مجھے میرا دوست تھا, 3 دن کے لیے پکڑ کے لے گیا, میں چلا گیا. جس نے مجھے مدرسہ پڑھنے کی ترغیب دی وہ دکاندار تھا. 3 چلے کے آخر میں ہم دونوں کی تشکیل کٹھی تھی, مجھ سے کہنے لگا تم عالم بن جاؤ ڈاکٹری چھو. میں ڈاکٹری پڑھنا چاہتا تھا میڈیکل, میرے باپ مجھے ڈاکٹر بنانا چاہتے تھے. تو مجھ سے کہنے لگا تم خود, وہ دکاندار تھا, میں اگر اسے کہتا تو پہلے خود عالم بن پھر مجھے تبلیغ کرنا, اور تو توبہ کر تو نے بہت بڑا گناہ کیا ہے, تو مجھے عالم بننے کی بات کر رہا, خود تو عالم ہے نہیں, خود تو تیرا جنرل اسٹور ہے, مجھے کہتا میں عالم بن جاؤں, جا توبہ کر 2 نقل پڑھ. تو میں نے اس کے کہنے پہ عمل کر لیا, تو اللہ تعالیٰ نے مجھے اس راستے پہ لگا دیا. میں آج آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, میں ڈاکٹر ہوں, میرا بھائی ڈاکٹر ہے, تو میں بھی وہیں بیٹھا کلینک میں ہوتا. تو اب میں نے مختلف مثالوں سے اس چیز کا غلط ہونا واضح کیا ہے, اب میں اس کا صحیح مطلب بتاتا ہوں. لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ, جو تم نے کام نہیں کیا وہ کیوں کہتے ہو میں نے کیا ہے. قبر مقتن عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون, جو کام تم نے نہیں کیا اگر تم اس کے بارے میں لوگوں سے کہو گے کہ میں نے کیا ہے تو یہ بہت بڑا گناہ ہے. نماز نہیں پڑھی اور کہتا میں تو نماز پڑھتا ہوں, تو یہ ہے لم تقولون ما لا تفعلون. روزہ نہیں رکھا کہتا میں تو روزے سے ہوں, یہ ہے لم تقولون ما لا تفعلون, کیوں کہتے ہو جو تم نے کیا نہیں. جو کام تم نے نہیں کیا وہ مت کہو کہ میں نے کیا ہے, چونکہ یہ جھوٹ ہے اور جھوٹ بہت بڑا گناہ ہے. یہ مطلب نہیں کہ تم نماز نہیں پڑھتے تو کسی کو نماز کی دعوت نہ دو, تم شراب پیتے تو کسی کو شراب سے روکو نہیں, تم جوا کھیلتے تو کسی کو جوئے سے روکو نہیں. یہ مطلب تو بالکل شیطان نے پھیلایا ہے لوگوں کو بددل کرنے کے لیے. اب جنید بغدادی لائیں گے تبلیغ کرنے کے لیے, شیخ عبد القادر جیلانی کو لائیں گے تبلیغ کرنے کے, ہم ہی نے کرنی ہے. ہم میں عیب بھی ہیں ثواب بھی ہیں. جب میرے ذمے ایک کام لگ گیا ہے مجھے کرنا ہے, میں اچھا ہوں پھر بھی کرنا ہے, برا ہوں پھر بھی کرنا ہے. پہلی جماعت مولانا الیاس صاحب نے بھیجی, پہلی جماعت جس
جس جماعت کے بعد آج اتنے بڑے نقشے بنے ہوئے ہیں، پہلی جماعت گئی واپس آئے، ہاں بھائی سناؤ کیا کیا؟ کہا جی حکو پیا. حکا نہیں ہوتا پنجاب ہندوستان میں بھی ہے پاکستان میں، کہا جی حکو پیا، میں باتی تھے نا حکو پیا، گنجی کھائی، گنجی وہ میٹھے چاول کو کہتے ہیں، گنجی کھائی، مہری کھائی، مہری وہ جو بناتے ہیں لسی میں جو بناتے ہیں، تو ان کی تعظیم، اور سوئے اور آ گئے. کہا شاباش انقلاب آ گیا، بہت بڑا کام کیا، بہت بڑا کام کیا. تو تم بھی اب پاناما میں اس پہلی جماعت کی طرح ہو کہ تم نوجوان اکثر ہو چکے ہیں، بوڑھے تھوڑے ہو چکے ہیں، نئی نسل پروان چڑھ چکی ہے، اب تمہیں تبلیغ کا کام کرنا ہے، تم جاؤ کھا کے آ جاؤ، سو کے آ جاؤ، پی کے آ جاؤ، جو مرضی کر کے آ جاؤ، بیچ سے گزر کے آ جاؤ، لیکن تم نے بہت بڑا کام کیا کہ تمہارے قدم اللہ کی نسبت سے اٹھے ہیں، یہ ضرور رنگ لائیں گے. ہمارے ساتھ ایک بڑے تاجر تیار ہوئے تین دن کے لیے، وہ نماز ہی نہیں پڑھتے تھے، تو ہم ان کو نہیں کہتے تھے نماز پڑھو، بس تین دن لگا کے چلے جاتے تھے، نماز نہیں پڑھ رہے ٹھیک ہے آ جاؤ آ جاؤ. تین دن آتے رہے نماز کوئی نہیں، تین دن لگ رہے ہیں، چھ مہینے بعد تین چیلے کے لیے تیار ہو کے نکل گئے. لم تقولون ما لا تفعلون، جو کام نہیں کیا اس کے بارے میں کیوں کہتے ہو میں نے کیا ہے؟ کبر مقتن عند اللہ، اللہ کی بارگاہ میں بہت بڑا گناہ ہے. ان تقولوا ما لا تفعلون، تم لوگوں سے وہ کہو جو تم نے نہیں کیا، چونکہ یہ جھوٹ ہے اور جھوٹ کبیرہ گناہ ہے. جھوٹ کبیرہ گناہ ہے، یہ نہیں کہ اگر میں مجھے میرے پاس کچھ نہیں تو میں تبلیغ بھی نہ کروں، تو میرے تو ذمے ہے، اگر جبت ہیں جماعت کی آستینوں میں مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ، مجھے تو صدا لگا. تم لوگ پھیری نہیں لگاتے ہو، سودا بیچتے ہو کہ نہیں بیچتے ہو؟ ارے بکتا ہے کہ نہیں بکتا؟ پھیری لگانے سے سودا بکتا ہے. تم لا الہ الا اللہ کی پھیری لگاؤ، تمہیں بڑے خریدار ملیں گے. تم نے پھیری لگانا ہی چھوڑ دیا ہے، صرف ڈالر بنانے کے چکر میں پڑ گئے ہو. یہ ہمارا کام ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے. تبلیغی جماعت نہیں، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میدان عرفات میں کہہ رہے ہیں، نضر اللہ امرأ سمع مقالتی فوعاها ثم اداها کما سمعها فرب مبلغ اوعى من سامع. میں نضر آباد میں بتاؤں گا، یا اللہ جو میرا امتی، جو تیرا بندہ میرا پیغام سنے پھر اسے محفوظ کرے پھر آگے پہنچا دے، عمل کرے یا نہ کرے اس میں ہے ہی نہیں. ایک اور حدیث سا سناتا ہوں، من یاخذ عنی ہؤلاء الکلمات فیعمل بہن او یعلم من یعمل بہن. یہ صحاح ستہ کی روایت ہے، آپ نے کہا کوئی ہے مجھ سے کچھ باتیں لے لے یا خود عمل کر لے، نہیں کر سکتا تو کسی عمل کرنے والے کو بتا دے. تو اگر عمل کرنا شرط ہوتا تبلیغ کے لیے تو میرا نبی یہ تو نہ کہتا. تو ابو ہریرہ کہنے لگے، یا رسول اللہ میں تیار ہوں، مجھے بتائیں. یا اللہ جو میرا امتی تیرا بندہ میرا پیغام سنے اور اسے آگے پہنچا دے، جیسے سنا تھا آگے پہنچا دے. تو یا اللہ تو اسے نظرت عطا فرما، نظرت. یہ آپ یہ لفظ آپ یہاں پاناما میں سمجھ نہیں سکتے، چونکہ آپ کے یہاں خزاں ہے ہی نہیں. اور یہ سمجھ میں آتا ہے جب خزاں دیکھی ہو، پت جھڑ پت جھڑ. دسمبر میں آ کر ہمارے ہاں پتے جھڑ جاتے ہیں، جنوری میں پتے جھڑ جاتے، درخت ننگے ہو جاتے، بالکل ننگے ہو جاتے. اور قرآن میں یہ لفظ آیا، تعارف فی وجوہہم نظرۃ النعیم، تو دیکھے گا ان کے چہروں پر نعمتوں کی نظرت. ابھی میں ترجمہ بعد میں کرتا ہوں. وَلَقَّاهُمْ نَظْرَةً وَسُرُورًا، ہم نے انہیں سرور بھی دیا نظرت بھی دی. نظرت ظاہر کی چیز ہے، سرور اندر کی چیز ہے. اب نظرت کیا ہے؟ جنوری تک پتے گرتے ہیں، درخت ننگے ہو جاتے ہیں، جب فروری کے پہلے ہفتے میں ذرا ٹھنڈک کم ہوتی ہے تو پھر شگوفے نکلتے ہیں،
اور پتے نکلتے ہیں. ان پتوں میں تین چیزیں ہوتی ہیں. ایک بڑا خوبصورت سبز رنگ ہوتا ہے, دوسرا اس میں چمک ہوتی ہے, تیسرا وہ نرم و نازک ہوتا ہے. جب وہ مارچ میں آتا ہے تو چمک ختم ہو جاتی ہے, نرمی رہتی ہے اور سبزہ رہتا ہے. جب اپریل آتا ہے تو اس کی نرمی بھی ختم ہو جاتی ہے, چمک بھی ختم ہو جاتی ہے, صرف سبزی رہ جاتا, سبزہ رہ جاتا ہے, سبز رنگ رہ جاتا ہے. یہ جو اس کے اندر تین خوبیاں جمع ہوتی ہیں, ایک چمک, ایک رنگ اور ایک اس کی لچک اور نرماہٹ, یہ تین چیزیں ہمارے علاقے میں درخت کے پتے کو صرف ایک مہینے کے لیے نصیب ہیں. اس کو کہتے ہیں بہار. بہار, بہار دنیا میں ناممکن ہے ایسی بہار مستقل قائم رہے. اپریل میں جاتے ہی بس اس کا ایک روپ رہ جائے گا سبز, باقی دو روپ ہوا لے جائے گی, تپش لے جائے گی. یہ دنیا میں نہیں ہو سکتا. تو میرا نبی کہتا ہے یا اللہ, جو میرا امتی, جو تیرا بندہ میرا یہ پیغام لے کے لوگوں تک پہنچے, اسے تو ایسی بہار دے جس میں خزاں نہ ہو, اسے تو ایسا خوبصورت کر دے جس کے پیچھے بدصورتی نہ ہو, اسے ایسی خوبصورت زندگی دے جس کے پیچھے بدصورتی نہ ہو, اس کے اندر کو خوبصورت کر دے, باہر کو خوبصورت کر دے, خوشحال کر دے, آباد کر دے, نہال کر دے, آباد کر دے, دنیا بھی میں بھی خوبصورت بنا دے, آخرت میں بھی خوبصورت بنا دے. نظر اللہ, آگے مفعول فی ذکر نہیں کہ کہاں یہ بہار ہو, تو دنیا میں بھی آخرت میں بھی, دنیا میں بھی آخرت میں بھی. یہ دعا کسی کو نہیں دی سوائے تبلیغ والوں کی. جو بھی تبلیغ کرے, میں کروں آپ کرو, جو کرے, یا اللہ جو میرا یہ کام کرے اس کی زندگی میں خزانہ آئے, اس کی زندگی میں بہار. کون سی بہار؟ وہ تین صفت والی بہار کہ چمک بھی ہو, رونق بھی ہو, حسن بھی ہو, جمال بھی ہو, کمال بھی ہو, اور زوال سے پاک کر دے. یہ دعا ہے جو تبلیغ کا کام کرے گا. اور ذمہ داری ہے, آپ نے 11 تاریخ کو فرمایا, 10 تاریخ کو منا کی وادی میں فرمایا, فلیبلغ الشاہد الغائب, میرا پیغام آگے پہنچاؤ. تو اب جب ہم نے پہنچانا ہے تو ہم نے تو کرنا ہے, عمل ہے یا نہیں کرنا تو ہے, اچھا عمل ہے یا برا عمل ہے کرنا ہے. پھر دوسری بات یہ ہے, پتہ نہیں کس کی تو فعل اللہ تعالیٰ ہماری بھی بخشش کر دے. جنت میں لوگ جا رہے ہوں گے اور ادھر مجرم کھڑے ہوں گے, جہنم والے کھڑے ہوں گے, تو جنت میں لوگ جا رہے ہوں گے تو جہنم کی صفوں میں سے ایک آدمی کہے گا بھائی صاحب, ایک جننی دو گے بھائی صاحب, تو وہ کھڑا ہو جائے گا, آپ نے مجھے پہچانا؟ کہے گا نہیں. کہا میں نے دنیا میں آپ کو وضو کی ضرورت تھی تو میں نے آپ کو وضو کا پانی دیا تھا, یا یوں آتا ہے میں نے آپ کو پیاس تھی میں نے آپ کو پانی پلایا تھا, یاد آیا؟ کہا ہاں یاد آیا. کہا دیکھو میری جہنم کا فیصلہ ہو گیا ہے, میری سفارش تو کر دو. تو وہ کہے گا یا اللہ یہ تیرے اس بندے نے میرے اوپر ایک احسان کیا ہے, مجھے یاد دلایا ہے, میرا جی نہیں چاہ رہا کہ میں اس کے بغیر جنت میں جاؤں, یا اللہ اسے بھی میرے ساتھ کر دے. تو اللہ فرمائے گا چل تو لے جا, تیرے پیچھے اس کو بھی کر دیتا ہوں, ٹھیک ہے, میری ساری تبلیغ مردود ہو گی, شہرت لے گئی, واہ واہ لے گئی. ممبر پہ بیٹھنے والا یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں اللہ کے لیے کہہ رہا ہوں. میں تمہارے بارے میں قسم کھا سکتا ہوں کہ تم سب اللہ کو راضی کرنے کے لیے آئے بیٹھے ہو, میں اپنے بارے میں نہیں کہہ سکتا کہ میں اللہ کے لیے تم سے بات کر رہا ہوں. میں موت پہ مجھے پتا چلے گا کہ یہ مردود تھا یا مقبول ہے, یہ شہرت کا افسانہ تھا یا دین کی محنت تھی, یہ موت پہ پتا چلے گا, اس سے پہلے مجھے کچھ پتا نہیں. ایک بڑے آدمی تھے یوسف بن حسین بغداد میں, بہت بڑے محدث, مفسر, خطیب. جب ان کا انتقال ہونے لگا, بڑی شہرت پائی, تو انہوں نے کہا یا اللہ ایک میرے پاس خیانت ہے, ایک میرے پاس دیانت ہے. تیرے ساتھ میں نے ہمیشہ خیانت کی,
تیرے بندوں کے ساتھ ہمیشہ امانت سے کام لیا، تیری بات کو صحیح پہنچایا، غلط نہیں پہنچایا یا اللہ، لیکن تیرے ساتھ میرا معاملہ غلط رہا، میں تیرے سے بددیانتی کرتا رہا یا اللہ، میری دیانت کے بدلے میری خیانت کو معاف کر. یہ کہتے کہتے ان کا انتقال ہو گیا. تو خواب میں اپنے کسی دوست کو ملے تو انہوں نے پوچھا آپ کے ساتھ کیا ہوا، تو کہا اللہ نے مجھے اپنے سامنے کھڑا کیا اور کہا یوسف تیری بات نے مجھے خوش کر دیا، جا اسی کے طفیل تجھے معاف کیا، بے شک میں تیری خیانت کو دیکھتا رہا لیکن تیری دیانت کے بدلے تیری خیانت کو معاف کرتا. میری تبلیغ مردود ہو گئی، آپ کی تبلیغ مردود ہو گئی، آپ کھڑے ہو گئے مجرموں کی صف میں، آپ کے طفیل سینکڑوں آدمی جا رہے ہیں جنت میں، پانی پلانے والے کی سفارش قبول ہو جائے گی تو جس نے تمہیں جنت کا راستہ دکھایا اس کو بھی تو کچھ حق ہوگا کہ نہیں ہوگا. تو بھائیو تم بڑی دور رہتے ہو، تبلیغ کے کام کو کام بنا کے کرو، اور کرنے والے کو آسمان سے نہیں اتریں گے اور بے عیب نہیں آئیں گے. یہی عیب دار، یہ تم اکثر ماشاءاللہ نوجوان بیٹھے ہو، یہیں کی پیداوار بیٹھے ہو اکثر تم میں، اب جو انڈیا سے آئے اور وہ تھوڑے ہو چکے ہیں، یہاں کی نئی نسل پروان چڑھ چکی. تبلیغ کا کام کرو، تمہاری زندگی بنے گی، سنورے گی، تمہاری اپنی اگلی نسلیں وہ اللہ کے فضل سے ایمان اسلام پہ باقی رہیں گی. اگر تبلیغ کی محنت مٹ گئی تو کچھ باقی ہاتھ میں نہیں رہے، کچھ ہاتھ میں نہیں رہے گا. اور اسے اپنا کام سمجھ کے کرو. اگر میں غلط آدمی ہوں تو میری وجہ سے تم نماز چھوڑو گے؟ قاضی باز میں نے تو نماز پڑھنا چھوڑ دی ہے. کیوں چھوڑ دی ہے؟ کہ وہ طارق جمیل کو دیکھا نمازی ہو کر وہ جھوٹ بولتا ہے تو میں نے نماز چھوڑ دی. کبھی دیکھا ایسا؟ جی میں نے تو حج کرنا چھوڑ دیا ہے. کیوں چھوڑ دیا ہے؟ کہ وہ حاجی صاحب حج کر کے بھی وہ ہیرا پھیری کرتا تو میں نے حج چھوڑ دیا. کبھی کوئی ایسا پاگل دیکھا ہے؟ صرف تبلیغ پہ آ کے نزلہ گرتا جی ہم نے تبلیغ چھوڑ دی. کیوں؟ تبلیغ والے ایسے ہیں تو کیا کرنی تبلیغ؟ اگر تو تبلیغ طارق جمیل کی ہے پھر تو مجھے تولو، اگر میں ٹھیک ہوں تو کرو، میں غلط ہوں تو چھوڑ دو. لیکن جب تبلیغ بھی اسی رب کا حکم ہے جس نے نماز کا حکم دیا، تبلیغ اسی رب کا حکم ہے جس نے روزے کا حکم دیا، تبلیغ اسی نبی کا امر ہے جس نے ہمیں شریعت دی ہے، تو مجھے کرنا ہے. سارے تبلیغ والے برے ہوں مجھے کرنا ہے، سارے تبلیغ والے اچھے ہوں مجھے کرنا ہے، سارے مسلمان کوئی اچھے ہیں، اکثریت تو بروں کی ہے، تو ہم کلمہ بھی چھوڑ دیں پھر اسلام بھی چھوڑ دیں کہ مسلمان بہت برے ہیں اسلام چھوڑ دو؟ میں مطلب یہ دعویٰ تو نہیں کرتا ہوں، ہدایت اللہ کے ہاتھ میں ہے. جتنے بیرون ملک گئے مسلمان، اگر ان کے اخلاق ہوتے میرے نبی والے تو اسلام یوں پھیلتا جیسے صبح صادق کی روشنی پھیلتا. تو ہماری بد اخلاقی نے ہمیں تباہ کر دی. تو کسی کی برائی سے حکم تھوڑے چھوڑا جاتا ہے. میرے برو ہونے سے تم مدرسے پڑھنا چھوڑ دو گے، علم چھوڑ دو گے؟ مولوی بڑے خراب ہوتے ہیں، علم ہی چھوڑو. نمازی بڑے خراب ہیں، نماز داڑھی والے دیکھو داڑھی رکھ کے جھوٹ بولے، لہٰذا داڑھی منڈا دو. تو اب تو تم نے دو گناہ کر دی، ایک جھوٹ بولنے کا، ایک داڑھی منڈانے کا. چونکہ جھوٹ بولنے کا تعلق داڑھی سے نہیں ہے، جھوٹ بولنے کا تعلق شریعت سے ہے. شریعت میں جھوٹ بولنا حرام ہے. تو بھائیو تبلیغ کا کام ہر مسلمان کے اسی طرح ذمہ ہے جیسے نماز ذمہ ہے، روزہ ذمہ ہے، حج ذمہ ہے، زکوٰۃ ذمہ ہے، ایسی تبلیغ بھی ذمہ ہے کہ اپنے دین کو بھی باقی رکھو، اپنے دین کو بھی کی حفاظت کرو اور اوروں تک بھی پہنچو. پتہ نہیں کتنے لوگ تمہاری وجہ سے ہدایت پہ آ جائیں گے. ایک دفعہ جنید جمشید میرے سامنے بیٹھا اور اتنا رویا کہ اس کی ساری یہ داڑھی نا تر ہو گئی، اس کے منہ سے تھوک نکل یہ ساری داڑھی گندی ہو گئی اور آنسو بہ بہ، وہ کبھی ایسے گرے
کبھی ایسے گرے میرے سامنے بیٹھو، کبھی یوں گرے کبھی یوں گرے، اور کہے مولوی صاحب میں تیرا احسان نہیں اتار سکتا، تمہیں نئی خبر تم نے مجھے کہاں سے نکالا، میں تیرا احسان نہیں اتار سکتا، میں تیرا احسان نہیں اتار سکتا، میں تیرا احسان نہیں اتار سکتا، تمہیں نئی خبر تم نے مجھے کہاں سے نکالا، اور روتے روتے ادھر گرے ادھر گرے، مجھے کیا خبر وہ کیا کرتا تھا۔ تو ایسے کتنے ہیں جن کہ ہمارے چند بول اس کو اس گندگی سے نکال سکتے۔ تو بھائیو اس تبلیغ کے کام کو اپنا کام بنا کے کرو، اس کو کسی کے ساتھ مت جوڑو کہ وہ برا ہے تبلیغ چھوڑ دو، وہ اچھا ہے تبلیغ کرو، یہ ضرور علماء کریں ہم نہیں کریں گے، نہیں سب نے کرنا ہے۔ اس وقت اللہ کی ہے بھی مدد تبلیغ کے ساتھ، اور اللہ کا ہدایت کا نظام تبلیغ کے ساتھ چل رہا ہے، باقی جتنی دین کی محنتیں محدود ہیں، بڑھ نہیں سکتی۔ میں خود 10 مدرسے چلاتا ہوں لیکن محدود ہیں، 1000 سے اوپر میں لڑکے نہیں داخل کر سکتا، میرے پاس 1000 کی گنجائش، اس سے زیادہ کی نہیں، میں کہتا بھائی جاؤ کسی اور مدرسے میں جاؤ، میرے پاس گنجائش کوئی نہیں ہے۔ تبلیغ ایک ایسی محنت ہے جس کا کوئی کنارہ ہی کوئی نہیں، بحر نا کنار ہے، نہ گہرائی کا پتہ ہے، نہ لمبائی کا پتہ ہے، نہ چوڑائی کا پتہ ہے۔ چوروں کے پاس بھی جاؤ، ڈاکوؤں کے پاس بھی جاؤ، زانیوں کے پاس بھی جاؤ، شرابیوں کے پاس بھی جاؤ، ہمارے علاقے میں ایک وہ طوائفوں کا اڈا ہے، وہاں پہنچ گئے، طوائفوں کو جمع کیا، انہوں میں نے بیان کیا، تو اس میں کوئی 10-12 لڑکیوں نے توبہ کی جو ناچنے کے لیے دبئی آتی تھی۔ اگلے دن ایک لڑکی تو اڈا چھوڑ کے بھاگ گئی اور اپنے رشتہ داروں کے پاس چلی گئی کہ مجھے پناہ دو، میں اس گندے کام سے توبہ کر چکی ہوں۔ 3 دن کے بعد ایک لڑکی میرے گھر پہنچ گئی، میرے گھر، فوزیہ اس کا نام، کہ مولانا میری جان بچاؤ، میرے بھائیوں نے مار مار کے مجھے میرا سر پھاڑ دیا ہے، وہ کہتے ہیں تمہیں یہی کام کرنا ہے، ہمیں روٹی کما کے دو، اور میں نے ان سے کہا ہے میرے ٹکڑے ٹکڑے کر دو، میں یہ گندا کام نہیں کروں۔ ہم نے تو ہر ایک کے پاس جانا، پتہ نہیں کون کس وقت ہدایت پر آج۔ تو بھائیو میری آج کی اس مجلس کا خلاصہ 2 باتیں ہیں، ایک یہ کہ دین اپنے اندر لاؤ، دوسری ہے دین کو لوگوں تک پہنچاؤ، اور دین کی بنیاد ہے اللہ سے تعلق، اللہ کے حبیب کی شریعت، اور آپ کی شریعت میں 2 چیزیں ہیں، ایک عبادت ایک اخلاق، اس سے آپ کی زندگی مکمل ہوگی، آپ خوشبودار ہوگے، اس کو لے کر پھرو۔ تو نیت کرتے ہو سارے بھائی، 4-4 مہینے، جن کے 4 مہینے نہیں لگے وہ آج نیت کر لو 4 مہینے لگانے کی، ٹھیک ہے نا، جب تمہیں اللہ اس کی توفیق دے 4-4 مہینے کی سارے بھائی نیت کر لو، کرتے ہو نا بھائی سارے بھائی۔ جمعرات کو یہاں مرکز میں آیا کرو، رات یہاں قیام کیا کرو، اپنے کھانے کے ساتھ ہو، بستر کے ساتھ ہو، رات یہاں قیام کرو، پورے ہفتے کا غبار دھل جائے گا۔ ہر مہینے 3 دن ضرور لگاؤ، اب تھوڑے سے تو لوگ ہو، 3-4 ہزار تو ٹوٹل ہو، اس میں عورتیں نکال دو، بوڑھے نکال دو، بچے نکال دو، باقی اتنے ہی آپ ہو گے جتنے آئے بیٹھے ہو، 10-20 اور نہیں آئے ہوں گے، باقی تقریباً آپ سارا پاناما کے مسلمان آئے بیٹھے ہو۔ آپ اپنی ترتیب بنا کر ہر مہینے 3 دن کے لیے نکلنے کی ترتیب بناؤ۔ نوجوانوں سے بھی کہتا ہوں تم جا کے سو جاؤ، کھاتے رہو پیتے رہو، 3 دن لگا کے آ جاؤ، کچھ بھی نہ کرو، 3 دن لگا کے آ جاؤ، تمہیں دیکھنے میں کوئی فائدہ نظر نہیں آ رہا، نکلتے رہو نکلتے رہو نکلتے رہو۔ جنید جمشید جب ملاقات ہوئی تو 3 دن کی بات پکی ہوئی، بس 3 دن نہیں چھوڑنے۔ اس کا اشکال یہ تھا میں تو اسٹیج پہ یہ کچھ کرتا ہوں تو میں 3 دن کیسے لگاؤں، میں تبلیغ کیسے کروں، میں تو کیا کرتا ہوں اسٹیج پہ، لڑکیاں ناچ رہی ہیں، لڑکے ناچ رہے ہیں، میں بھی ناچ رہا ہوں، تو تبلیغ اور یہ کیسے جڑے گا؟ میں نے کہا جڑے گا، تم کرو۔ دوا کھاتے کھاتے پھر آہستہ آہستہ ہی فائدہ ہوتا ہے، پہلے دن گولی اندر اور دم جلندر۔
تو چھ سال تین دن لگاتا رہا اور سٹیج پہ ناچتا رہا. رات کے دو بجے فارغ ہو رہا, پیچھے ہماری گاڑی کھڑی ہوتی تھی. جب وہ پنجاب میں آتا تھا, کراچی پنجاب میں جب وہ آتا تھا, جہاں آتا تھا جہاں گاتا تھا, جب فارغ ہوتا تھا پیچھے ہماری گاڑی کھڑی ہوتی تھی. اس کو بٹھایا اور سیدھا مسجد میں لے کے آ کے کھلایا سلایا پلایا, چل بھائی سو جا. چھ سال ایسے ہوتا رہا, وہ تین دن بھی لگاتا رہا, گاتا بھی رہا, وہ تانے الگ, لوگوں کے بولیاں الگ, چونکہ لوگوں کو نہ سلیقہ ہے لینے کا نہ پتہ ہے کہ کسی کو قریب کیسے کیا جاتا, ٹھا کر کے فتوا مارتے ہیں اس کے سر پر. پہلے تو استعداد پیدا کی جاتی, دیکھو نا کتنی بڑی بات ہے. طائف کے لوگ آئے, کہا ہم کلمہ تو پڑھیں گے زکات نہیں دیں گے, ہم نے کہا نہ دو. جہاد نہیں کریں گے, ہم نے کہا نہ کرو. تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ آپ نے کہا انہیں پکا تو ہونے دو, پھر سارے ہی کریں گے. کلکتہ میں ایک مسلمان ہوا, ایک شخص مسلمان ہوا, تو اوپر سے روزے آ گئے, روزے تھے گرمیوں کے, تین روزے رکھنے کے بعد لوگوں نے کہا روزے رکھنے پڑیں گے, رمضان ہے, تین روزے رکھ کے کہنے لگا اسلام ہے تو بڑا اچھا, میرے بس کا نہیں, دوبارہ چھوڑ دیا. حضرت تھانوی کو پتا چلا کہ اگر میرے بس میں ہوتا تو میں ان سب کے کان پکڑا کے ان کو ڈنڈے مارتا جنہوں نے اس کو روزے رکھوائے, اگر میں ہوتا تو میں اسے روزے کبھی نہ رکھواتا, جب وہ پکا ہو جاتا اسے قضا کرواتا. تو ہر مہینے تین دن سارا جمع نیت کر لو, ٹھیک ہے نا, کر دو نا. ایک اور نیت آج کر لو کہ آج تک جو اللہ اور آپ کے میرے, اللہ اور ہمارے درمیان جو کچھ اونچ نیچ ہے آج ہم اس پہ توبہ کر کے اٹھیں یہاں سے. آپ چھوٹا سا مختصر سی کمیونٹی ہو, آج توبہ کر کے اٹھو. تین چلے جب مرضی لگاؤ گے, چلہ جب مرضی لگاؤ گے, تین دن لگانے کے لیے ترتیب بناؤ گے, توبہ کے لیے تو کوئی ترتیب نہیں. ابھی تم کہو میری توبہ تو معاف, یہ ایسی تشکیل ہے جو میں ابھی چاہتا ہوں ابھی, کہ آپ سارا مجمع یہاں سے توبہ کر کے اٹھو, ٹھیک ہے؟ نیت کرتے ہو سارے مجمع, تو کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ. اب آپ کو مبارک ہو, اگر یہ دل سے کہا ہے تو رب ذوالجلال کی قسم آپ کے سب گناہ معاف ہو چکے سب. آپ ایسے بیٹھو جیسے ابھی ماں کے پیٹ سے جنم لیا. میں پاکستان میں اس کا بڑا اہتمام کرتا ہوں, اور اس سے ایسے ایسے لوگوں نے توبہ کی کہ میں حیران ہو گیا. ڈاکو قاتل آ کے بیٹھے اور سنا ہے تو بس ٹپ ٹپ آنسو گرے ہیں, اور ایسی توبہ کی ہے کہ حیران ہو کے رہ گئے. اور توبہ کا مطلب بڑا خوبصورت ہے, توبہ کا مطلب معافی نہیں, یا مجھے معاف کر. توبہ عربی کا لفظ ہے, اس کا مطلب ہے واپس آ جانا. اللہ کتنا خوبصورت الفاظ استعمال کرتا ہے, توبو اللہ, میرے بندو میری طرف واپس آ جاؤ, میری طرف آ جاؤ. جب کوئی آدمی توبہ کر کے اللہ کے در پر آتا ہے تو اللہ کہتا ہے من تقرب الی تلقیتہ من بعید, میں آگے بڑھ کر اس کا استقبال کرتا ہوں. تو توبہ تو سب نے کر لی نا. اب جو بھائی تین چلے کی نیت ہو چکی ہو, کب کس وقت جائے گا ذرا کھڑا ہو کے اظہار فرمات. جب مرضی آپ طے کرو, دسمبر کرو, جنوری کرو, ستمبر کرو, اکتوبر کرو, ذرا کھڑے ہو کے اظہار فرما دو. جی بھائی, جی بھائی, ہاں بھائی, بولو بھائی, بولو بھائی. آج ارادے کر لو, اللہ قبول کر لے گا انشاءاللہ. ارادے کرنے میں کوئی زور لگتا ہے؟ ارادے کرنے میں کوئی, کھڑے ہو جاؤ, سارے کھڑے ہو جاؤ تو ہمارا لکھنے کا مسئلہ ہی ختم ہو جائے.
ماشاءاللہ اللہ قبول کرے اللہ قبول کرے. بیٹھ جاؤ بھائی, بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ. اللہ تعالیٰ آپ کے ارادے قبول فرمائے. اگر آپ انشاءاللہ اس دعوت کے کام کو کرتے رہیں گے اور ایک دوسرے کی کمیوں سے درگزر فرماتے رہیں گے تو آپ کا معاشرہ بڑا خوبصورت ہوگا. دیکھو ایک زندگی خوبصورت بنانے کا اصول بتاتا ہوں, کسی کی کمیاں نہ دیکھو خوبیاں دیکھو. ہر انسان میں کمی بھی ہوتی ہے خوبی بھی ہوتی ہے. امام ہمارے جو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے, اگر مجھے کسی میں 99 باتیں کفر کی نظر آئیں اور ایک بات اسلام کی نظر آئے تو میں 99 باتوں کا کوئی نہ کوئی مطلب نکالوں گا اور اس ایک بات کو باقی رکھ کر اسے اسلام پہ باقی سمجھوں. جس کے فتوے پر ہم چلتے ہیں یہ اس ہستی کا قول بتا رہا. اور ہمارا حال یہ ہے کسی میں 99 خوبیاں ہوں اور ایک عیب ہو تو 99 خوبیوں پر یوں کر دیتے, وہ بھی کوئی انسان ہے, وہ بھی کوئی انسان ہے, دیکھو یہ کر رہا ہے, ایسا کاٹا پھیر دیتے. تو ایک اصول اپنا لو, خوبیاں دیکھو کمیاں نہ دیکھو تو آپ کی زندگی بڑی خوبصورت ہو جائے گی اور اللہ تعالیٰ آپ کو نہال آباد کر دے. نیت کرتے ہو اب انشاءاللہ کل ہماری دوبارہ ملاقات ہوگی اس مسجد میں, مدینہ مسجد میں تشریف لائیں گے نا سارے دو. ہاں کل, ہاں بھائی جو نکاح کرنا چاہتے ہیں آئندہ کل انشاءاللہ آئندہ کل کی مجلس میں. ابھی نماز سے پہلے دو تین صاحب مجھے کہہ رہے تھے کہ ان کے بیٹے بیٹیوں کا نکاح کرنا ہے تو کل انشاءاللہ آپ کو اجازت لے کر آ جائیں. کل کر لیں گے انشاءاللہ. درود شریف پڑھو. اللہم لک الحمد کما انت اہلہ فصلی علی محمد کما انت اہلہ وفل بنا ما انت اہلہ انک اہل التقوی و اہل المغفرہ. یا اللہ دور دراز دیس میں تیرے محبوب کے یہ تھوڑے سے امتی تیری بارگاہ میں جمع ہیں. یا اللہ جیسے ٹوٹی کشتی پر طوفانی موجوں میں بیٹھے ہوئے مسافر آہو زاریاں کرتے ہیں کہ اس وقت انہیں تیرے سوا کوئی نظر نہیں آتا بچانے والا, میرے مولا یہ تیرے بندے بندیاں دور دراز دیس میں ہیں میرے آقا, ٹوٹی کشتی پر سوار ہیں, طوفانی موجیں ہیں کفر کی, نافرمانی کی, عریانی کی, فحاشی کی, زنا کی, شراب کی. یا اللہ حفاظت کر دے, یا اللہ حفاظت کر دے. تو وہی رب ہے جس نے موسیٰ کو فرعون کی گود میں حفاظت کر کے دکھایا, تو وہی رب ہے میرے مولا جس نے چھری کے نیچے اسماعیل کو بچایا, میرے آقا تو نے ہی مچھلی کے پیٹ میں اپنے بندے یونس کو بچایا, میرے آقا تو نے ہی آگ کے ڈھیر پر اپنے خلیل کو بچایا. یا اللہ یہ چھوٹے یہ چھوٹا سا مجمع, یہ مختصر مجمع تیرے حبیب کی امت کا, یہ گناہوں کی وادی میں ہے, یہ نافرمانی کی وادی میں ہے, یہ اندھیرے جنگل میں ہیں, ہر طرف کانٹے بکھرے ہوئے ہیں. یا اللہ نئی نسل بھی خطرے میں ہے, پرانی نسل بھی خطرے میں ہے, اے کریم آقا اپنی رحمت سے ڈھانپ لے, اپنی مدد کو آجا, تو آجا میرے اللہ, آجا میرے اللہ. جب تو ہدایت دینے پہ آتا ہے تو پتھر کے پجاریوں کو تو نے رضی اللہ عنہ بنا دیا, یا اللہ تو نے ولید کے بیٹے کو سیف اللہ بنا دیا, تو نے خطاب کے بیٹے کو فاروق بنا دیا, وہ تو تیرے نبی کو قتل کرنے جا رہے تھے اور تو نے انہیں فاروق بنا دیا. یا اللہ حلی اللہ ہمیں تو مسلمان ماؤں نے جانا ہے, یا اللہ ہم کلمے والے ہیں لیکن کمزور ہیں, گندے ہیں, گناہگار ہیں, اوپر سے ماحول بڑا بے رحم ہے. یا اللہ ہماری نسل بھی خطرے میں ہے, ہمارا ایمان بھی خطرے میں ہے, اے وہ رب جو ہدایت دینے پر قدرت رکھتا ہے, یا اللہ تو ہدایت کی صفت ہماری طرف متوجہ کر دے, اس مجمع کی حفاظت فرما, ان کے بچے بچیوں کی حفاظت فرما. یا اللہ تیرے ہاتھ میں دل ہیں میرے آقا, تو ان دلوں کو نور سے بھر دے, ایمان سے بھر دے, آپس کی محبتوں سے بھر دے. اے میرے مالک پورے جنوبی امریکہ میں جہاں جہاں مسلمان آباد ہیں سب کی حفاظت کا. یا اللہ کسی کی بھیڑ گم ہو جائے تو وہ پریشان ہوتا ہے, کسی کے گھر کا کتا گم ہو جائے تو اسے گلیوں میں ڈھونڈتا پھرتا ہے, ہماری تو بے شمار نسلیں گم ہو گئیں میرے اللہ.
تیرے حبیب یا اللہ کا کلمہ پڑھنے والی نسل گم ہو گئی. میرے اللہ اے کریم آقا, برتن ٹوٹے تو ہمیں دکھ ہوتا ہے, یہاں تو پوری یا اللہ امت کی امت کا بڑا مجمع گم ہو گیا, یا اللہ ہمیں واپس کر دے, یا اللہ ہمیں واپس کر دے, یا اللہ واپس کر دے, انہیں ایمان عطا کر دے, انہیں کلمہ نصیب کر دے. اے کریم آقا, ہدایت تو تیرے ہاتھ میں ہے یا اللہ, جب تو دینے پہ آتا ہے تو کون روکنے والا ہے. اے کریم مولا, ہماری وہ نسلیں جو گم ہو گئے, عربوں کی ہیں, عجم کی ہیں, جس کی بھی ہیں, وہ یا اللہ دوبارہ ایمان پہ قائم فرما دے, پوری انسانیت میں ایمان کی ہوا چلا دے, ہدایت کی ہوا چلا دے. اس چھوٹے سے مجمع پر رحم فرما, ان کی نسلوں کو پھلنے پھولنے والا بنا, اور پورے علاقے کے لیے ایمان کا ہدایت کا ذریعہ بنا. ان کی آپس کی رنجشیں ختم فرما, الفت و محبت پیدا فرما, بیماریوں کو دور فرما, تنگیوں کو دور فرما, فراخی عطا فرما. یا اللہ, جو ایمان پہ قبروں میں چلے گئے ان کے درجے بلند فرما, جب ہم جانے لگے تو ایمان پہ خاتمہ فرما. اے کریم آقا, میدان معاشر میں تو اعلان کرنے والا ہے, ممتاز الیوم ایہا المجرمون, اے مجرموں آج الگ ہو جاؤ. یا اللہ, ہمیں مجرموں میں کھڑا نہ کرنا, ہمیں دھکا نہ دینا. میرے مولا, تو جانتا تو ہے ہمارے قول و فعل میں تضاد ہے, ہم کہتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہیں. یا اللہ, ہمیں قیامت کے دن ہتھ کڑی نہ لگا دینا, ہمیں یا اللہ پکڑوا نہ دینا, ہمیں یا اللہ, ہمیں تو یہاں کی دھوپ مار دیتی ہے, حشر کی دھوپ ہم کیسے برداشت کریں گے, ہمیں حشر کی دھوپ سے بچا. یا اللہ, یہاں کی پیاس ہمیں مار دیتی ہے, ہمیں حشر کی پیاس سے بچا. اے میرے آقا, ہم اس قابل تو نہیں ہیں کہ تجھ سے مانگیں, لیکن تیری رحمت تو اس قابل ہے کہ تو ہمیں عطا کرے. ہمیں اپنے حبیب کے ہاتھوں سے کوثر کا پانی پلا, کوثر کا پانی پلا. یا اللہ, بہت سے تیرے یا اللہ محبوب کے امتی ہوں گے جنہیں پلانے والے صحابہ ہوں گے, اور بعضوں کو پلانے والا تیرا نبی ہوگا. ہمیں اس لائن میں کھڑا کر دے, چاہے آخر میں ہی کھڑا کر دے یا اللہ, آخر میں ہی کھڑا کر دے یا اللہ, آخر میں ہی کھڑا کر دے یا اللہ, کہ ہم تیرے حبیب کے ہاتھوں پانی پئیں. تو نے یہ تبلیغ کی نسبت ہمیں عطا فرمائی, ہم بگاڑنے والے زیادہ ہیں, بنانے والے تھوڑے ہیں, لیکن یا اللہ, یہ نسبت ہم سے واپس نہ لے لینا, یا اللہ, یہ نسبت ہم سے واپس نہ لے لینا. اسی نسبت پہ ہمیں موت آئے. اور یا اللہ, تو نسبتوں کا قدردان ہے, تو نسبتوں کا قدردان ہے. جب تو بلائے تبلیغ والے آ جاؤ, تو یا اللہ, ہم ہیں تو نہیں لیکن ہمیں لوگ کہتے ہیں تبلیغ والا, ہمیں بھی ساتھ کھڑا کر دینا میرے مولا. جب تو صحابہ کو بلائے, سب سے بڑے مبلغ تو تیرے نبی کے صحابہ تھے, پھر تیرے اس کے بعد نیک بندے, تابعین, تبع تابعین, محدثین, مفسرین. یا اللہ, جب تو ان کو بلائے تو ہمیں بھی بلا لینا, تیری شان میں تو فرق نہیں پڑے گا, ہمارا کام بن جائے گا. یا اللہ, اے کریم آقا, تو نے لوگوں کی زبانوں پہ یہ بات چلا دی کہ یہ تبلیغ والے ہیں. اے کریم آقا, انہی الفاظ کے تفیل یا اللہ, ہمیں قیامت کے دن تبلیغ والا بنا کے اٹھانا, انہی لوگوں کے ساتھ ہمارا حشر کرنا, ہمارے گناہوں پہ پردے ڈال دینا, ستاری کا معاملہ کرنا, ہمیں رسوائیوں سے بچانا, یہاں کی رسوائی سے بھی بچا اور اگلی رسوائی سے بھی بچا. یا اللہ, تیری رحم کے ہم طلبگار ہیں, تیرے فضل کے ہم طلبگار ہیں. اس مسجد کو آباد فرما, اس مسجد کو آباد فرما. جیسے جیسے نسل بڑھے, یا مساجد یا مدارس کی کثرت فرما, جتنے مدرسے بن چکے ہیں, جو بن رہے ہیں, ان میں برکتیں عطا فرما, قبولیت پیدا فرما. یا اللہ, اس سارے مجمع کو اور ہم سب کو اس دعوت کی مبارک محنت کے ساتھ جوڑ عطا فرما, اور اس کو کرنے والا بنا. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار, وصلی اللہ تعالی علی النبی الکریم. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.